وسلم على سبيل وصحبه أمد الدرور وكرم الله. ایک دیوانہ، ایک مستانہ، ایک امام عاشق، امام علی مقام کا چاہنے والا، مستی کے عالم میں پکار کے کہتا ہے، ہزاروں میں بہتر تن تے تسلیم و رضا ہزاروں میں بہتر تن تے تسلیم و رضا والے حقیقت میں خدا ان کا ہے اور وہ ہے خدا حضرت ہر نام ہی ہر تھا نام ہی ہر تھا اس کا نام ہر ہے اسے کون تائید کر سکتا ہے ہر کا معنی ہی آزادی ہے ان کے صدقوں میں کتنوں کو آزادی ملے گی یہ تو قیامت میں بھولے گا کی باتیں کرتا ہے یہ شاید شہید سبحان اللہ امام علی مقام شہزادہ ہے ان کو قبر کی بات کرتا ہے کل قیامت میں کھلے گا کہ ہور کے صدقے میں کتنے ہور بنتے ہیں سبحان اللہ زور سے کہہ دو سبحان اللہ یہ نعرہ ہور کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلے کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے پانی نہیں ملا تو استاد زمن بولے نہ ہوتے گر حسین ابن علی اس پیاس کے بھوکے نکل آتی زمین کربلا سے نہر جنت کی سبحان اللہ تو ان کی کوئی کیا مدد کرے گا میاں وہ ہماری دنیا میں بھی مدد فرماتے ہیں اور قیامت میں بھی مدد فرمائے گا حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی وہ خود مشکل کشا ہے اور ہے مشکل کشا والے دوائے درد عصیاں پنجتن کے در سے ملتی ہے زمانے میں یہی مشہور ہے دارالشفا والے سنو سبحان اللہ ایک درد سنو ایک پیغام سنو ایک سبحان اللہ دل کی آواز سنو دل والے ہو تو دل والوں تک پہنچے گی بات سنو دل کی آواز سنو کسی نے جب وطن پوچھا تو حضرت نے فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ کسی نے جب وطن پوچھا تو حضرت نے یوں فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا ہزاروں میں بہتر تن تھے تسلیم و رضا والے حقیقت میں خدا ان کا ہے اور وہ ہے خدا مجدد دین ملت آیت من آیات اللہ معجزۃ من معجزات رسول اللہ برکۃ من برکات اللہ
سیدنا و سندنا و کنزنا و زہرنا لیومنا و غدنا حضور سرکار اعلی حضرت سبحان اللہ اگیا میں ہے پتہ تو چلنا چاہیے اگیا حشمت نگر اگیا ہے تو کم سے کم وہ علامہ حشمت علی مظہر اعلی حضرت والا نظریہ اور جوش تو ہونا چاہیے کہتے تھے نبی کے نام پہ مرمر کے جی لے لے نبی کے نام پہ زہر بھی مل جائے پی لے لے شہید ملت اسلامیہ کا غم تسینے میں شہادت ان کو رسائی محرم کے مہینے عظیم امام عشق و محبت ہمارے آلہ تمہارے آلہ بڑے پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں کیا بات ہزار اس چمنستان کرم کی اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن زہرا ہے کلی جس میں حسین بڑی سنجیدگی سے سنیے لگ بھگ آٹھ نو تقریر آپ حضرت مولانا مرشید صاحب کی ذکر شدائے کربلا پہ سن چکے ہمارے حضرت مولانا عامر صاحب سیف بھائی اور دوسرے علماء کرام اب ذکر سنتے ہیں تذکرہ حسین کا ذکر امام علی مقام کا تو دیوانہ بولتا ہے ذکر شہید کربلا ذکر شہید نام ہے سبحان اللہ ذکر شہید کربلا اور ہم اسی بارگاہ کے فقیر بھی ہیں اسی بارگاہ کے بھکاری بھی ہیں اب جنہیں فقیر نہ بننا ہے وہ جائیں گے ہم تو فقیر تھے فقیر ہیں فقیر رہیں گے دربار کے فقیر ہیں جہاں سے مانگنے کے بعد لوٹایا نہیں جاتا بلکہ یہ عقیدہ ہے ہمارا کہ منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا انہیں پیار کچھ ایسا خود بھیک لے اور خود کرے منگتے کا بھلا امام حسین کے فقیر اور یہ بھی بات ہم اپنے پاس سے نہیں کہتے بلکہ بریلی شریف سے لے کے آنے والے ہیں فکر نہ کرو خانقاہ عصمتیہ نے ابھی تک جو کچھ بیان کیا بغیر بریلی شریف کے کچھ نہیں بیان کیا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا ہم بارگاہ امام حسین کے سمجھ کے بات کرتا ہم اپنے اوپر نہیں پھولتے امام حسین پر پھولتے ہیں سرکار غوث اعظم پہ بھروسہ کر کے پھولتے عظیم المرتبہ فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی آپ سنتے چلے آئے ذکر شدائے کربلا امام علی مقام کی منقبتیں سنی امام حسین کی عظمتیں سنی بہت کچھ تعریفیں سنی اور سنتے چلے جائیں گے انشاءاللہ سنتے رہیں گے ہے نا ہاں حشر ڈالیں گے ہم ذکر شدائے کربلا کی دھوم جو چل رہے ہیں ان کو ہمیشہ جلاتے جائیں سرکار امام علی مقام کا ذکر کرتے رہے میں ایک چھوٹی سی بات بہت مختصر سے وقت میں بہت بڑی بات آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں بہت مختصر سے وقت میں آپ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ عنہ فی الدنیا والآخرہ بہت کچھ عظمتیں سنی بہت کچھ ان کے بارے میں سنا مگر میں آپ کو کچھ ایک الگ پہلو کچھ الگ انداز کا پیغام دینا چاہتا ہوں تھوڑا سا الگ پہلو شاید آپ کو نہ ملا ہو سنیے دنیا اللہ تعالیٰ عنہ 1,24,000 کم و بیش 2,24,000 نبی اور رسول بھیجے ہے نا بھائی بتایا آپ نے نہیں پتا تھا پتا ہو گیا کتنے بھیجے 1,00,000
1,24,000 crore, 2,24,000 ہم بھی آپ مسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے حتمی یقینی تعداد ہم کو نہیں پتا, حتمی یقینی تعداد ہم کو نہیں پتا. اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 کم ہوئے 2,24,000 انبیاء و مرسلین بھیجے تھے. میں بڑی عظیم بات کرنے والا ہوں, سنتے رہے ہیں اطمینان سے. ان سارے نبی و رسولوں میں ان سب کا امام ہمارے آقا کو بنایا, سب کا امام ہمارے تعالیٰ حضرت نے فرمایا سب سے اعلیٰ و اولیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا و والا بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلے, شمع کو لے کے آیا ہمارا نبی. جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا. 1,24,000 نبی اور رسول بھیجے, اس میں سب سے افضل, سب سے بہتر, سب سے اعلیٰ, سب سے بالا اپنا محبوب پیغمبر کو ہمارے آقا کو بنایا. آج حضرت بولے وہی ہے اول, وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر, وہی ہے باطن, اسی کے جلوے, اسی سے ملنے, اسی سے اس کی طرف گئے تھے. سنتا نہیں گا یہ, میں منقبت پڑھنا جا رہا ہوں ہمارے مقام اور عظیم پہلو ہے. میں منقبت امام حسین کی بیان کرنا جا رہا ہوں, آپ سن رہیے. اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 کم میں 2,24,000 انبیاء و مرسلین بھیجے, سب سے افضل, سب سے اعلیٰ, سب سے بالا, سب سے برتر, سب سے افضل ہمارے آقا کو بنایا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا لولا کا لما خلقت الافلاک, لولا کا لما خلقت الدنیا, لولا کا لما افضلت الربوبیہ. محبوب اگر تمہیں پیدا کرنا گوارا نہ ہوتا تو میں آسمان کو نہ بناتا, اگر تمہیں پیدا کرنا گوارا نہ ہوتا میں دنیا کو پیدا نہ کرتا, اگر تمہیں پیدا کرنا گوارا نہ ہوتا میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر. رضا بولے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو سنتے رہے. اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 کم میں 2,24,000 انبیاء و مرسلین بھیجے. جب ہمارے آقا کو بھیجا تو خدا کا قرآن اعلان کرنے لگا. اللہ تعالیٰ نے آقا کو بھیجا, ساتھ میں اپنا کلام بھیجا, محبوب بھیجا, ساتھ میں اپنا پیغام بھیجا, محبوب بھیجا, ساتھ میں اپنا اعلان بھیجا, محبوب بھیجا, ساتھ میں اپنا فرمان بھیجا. اب محبوب آ گیا ہے, اللہ کا پیارا آ گیا ہے, حبیب آ گیا ہے, امت کا طبیب آ گیا ہے, اللہ کا قریب آ گیا ہے. اب قرآن آ گیا, اس کا پیغام آ گیا, یہ حبیب آیا, اب قرآن نے پیغام دینا شروع کر دیا. یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا اعلان کرتا ہے ورا پانا نہ کر دیا, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا اعلان کرتا ہے اور الرحمن علم القرآن, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا اعلان کرتا ہے یاسین و قرآن الحکیم انک لمن المرسلین, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا اعلان کرتا ہے, قرآن اعلان کرتا ہے والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخر خیر وللآخر خیر لك من الاولى, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے ورفعنا لك ذکرك, کہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا للكافرین عذاب الیم, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا اعلان کرتا ہے یعنی چرن تو قرآن پاک میں اعلان فرماتا ہوا نظر آتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, یہ وہ حبیب ہے جس کے بارے میں خدا بولا اعلان کرا وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين. امام علی مقام کی وہ حبیب ہے جس کے لیے خدا نے کہا اس کی بات کے اوپر اپنی بات کو نیچے رکھنا, آواز بلند نہ ہونے پا
پائے وہ حبیب ہے جس کے لیے خدا نے کہا ہم نے اس کے ذکر کو بلند کر دیا, وہ حبیب ہے جس کے لیے خدا نے کہا ہم نے اس کو کوثر کا مالک بنا دیا, وہ حبیب ہے جس کے لیے خدا نے کہا ہم نے اس کو مئی میں مکانہ بنایا کن عطا کر دیا, وہ حبیب ہے جس کے لیے خدا نے کہا ہم نے اس کے کہنے پر اسلام میں نماز کا قبلہ تبدیل کر دیا ہے, بیت المقدس کا خانہ کعبہ بنا دیا, وہ حبیب ہے جس کے لیے رب نے کہا قرآن نے اعلان فرما دیا. سنو یہ دونوں جہان کے لیے رحمت ہے رحمت, جس کے لیے خدا یہ سب بولے, جس کے لیے خدا کہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, جب وہ بولے تو اعلان کرے الحسین مننی وانا من الحسین. یہ حبیب نہ ہوتا آسمان نہ ہوتا, یہ حبیب نہ ہوتا چاند سورج نہ ہوتے, یہ حبیب نہ ہوتا زمین کی کشادگی نہ ہوتی, یہ حبیب نہ ہوتے خشک و تر نہ ہوتے, یہ حبیب نہ ہوتا پہروبر نہ ہوتا, یہ حبیب نہ ہوتا میں نے جو کچھ بنایا, میں نے چاند بنایا سب کا حبیب کا ہے, میں نے آسمان بنایا اسی حبیب کے صدقے میں, میں نے سورج بنایا اسی حبیب کے صدقے میں, میں نے کائنات بنائی. سنو سنو صرف کائنات تک نہیں, رب بولا میں نے اپنا رب ہونا ظاہر کیا وہ بھی اپنے محبوب کے صدقے میں, اس کو نہ بناتا تو میں رب ہونا ظاہر نہ کرتا, رب اس کے لیے سب بولا اور وہ بولا مجھ سے حسین ہے اور میں حسین سے ہوں. اللہ سبحان اللہ ہے گلی جس میں حسین اور دل بکیر دامن سلطان اولیاء, یعنی حسین ابن علی سبحان اللہ. کائنات مصطفیٰ سے ہے اور مصطفیٰ کہہ رہا میں حسین سے ہوں, سمجھ جاؤ کائنات کس سے ہے یہ بتانا پڑے گا کہ اگر شہداء کربلا نہ ہوتے تو کائنات کا وجود ہی کہاں ہوتا ہے. مصطفیٰ نے فرمایا الحسین منی و انا من الحسین, تب ہمارا راجا بولا سبحان اللہ, اس کی ہم پرجا کو بولا جو ہمارا بادشاہ کو بولا سبحان اللہ. سی ایم نے کہا ہندوستان میں ڈرے ہو جو ایرے میرے نہ تو خیرے کی پرجا ہو, ہم ڈرتے نہیں ہمارا راجا غریب نواز ہے. سبحان اللہ, ہمارا دنیا میں بھی راجا ہے انشاءاللہ, قبر میں بھی حشر میں بھی مدد فرمانے والا. نبی بولے الحسین منی وانا من الحسین, تو قریب نواز بادشاہ ہندوستان بولا شاہ ہست حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ, صرف شاہ نہیں بادشاہ ہست حسین, اس بادشاہ تی ہست حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ, تی ہست حسین اللہ استاد زمان علامہ حسن, یاد رکھنا 22,000 کے سامنے 72 کا کھڑا ہونا, 22,000 کے سامنے 72 کا ڈٹے رہنا, اب بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ اگر 22,000 مجمع کے سامنے 72 صرف کھڑے رہ گئے تو پھر مشکل کون ہے بہادر کو. سامنے 72 گناہ کھڑے
मगर जानते थे बचे न बचे, मगर जामे शहादत जब नोश करेंगे तो जमाना कहे कि वहाबी कहे मर गया, देवबंदी कहे मर गया, कादियानी कहे मर गया, अली बोले मर गया, मगर खुदा कहेगा वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात, इनको मुर्दा ना कहो, इनको मुर्दा ना कहो, वला मरेगा फिर क्या कहे, तो रब तेरा बला है या वो तो जिंदा है, मेरा हुसैन कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है और जिंदा रहेगा। और ये है उनके प्यारे नवासे माना जान, लोगों के पास ऊंट होते हैं, लोग ऊंट की सवारी करते, हमारे पास ऊंट होता हम भी ऊंट की सवारी करते। अच्छा नवासे, तुम्हें पता नहीं सवाल इमामुल अंबिया से हो रहा है, सवाल मालिक जन्नत साकी कौसर से हो रहा है, सवाल उस दरबार में हो रहा है जहाँ पर कोई साहिल आए तो खाली हाथ जाता नहीं। अच्छा मुस्तफ़ा ने इमाम हुसैन को थामा उठा लिया, आए आए मुस्तफा ने किसको उठाया? इमाम आली मकाम को। रजा बोले जिसको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की कुव्वत पे ना खो सला। जोर से इमाम, अगर ये अलिया का जोर है तो फिर मैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने में देर नहीं करूँगा। अगर ये अलिया का जोर कहीं और होता तो शायद ना कहता ये बात, अलिया का जोर ये नहीं है। मैं भी कल सुल्तानपुर से भी आ रहा था, कहीं ऐसा ना हो तो पीछे रह जाओ। हाँ कुटिया, एक कुटिया में बहुत सी कुटिया है, सब सुभान अल्लाह हुसैनी कुटिया। हमने कहा चल रही कुटिया यहाँ भी है, कुटिया जन्नत में भी होगी। जहाँ उनका जिक्र होता है सुभान अल्लाह, तो सब जन्नती लोग। तो क्या बात कर रहा था, किसने उठाया, किसने उठाया? हमारे इसको उठाया। एक बात और बताएं, एक मुहिम चलाई गई कि हुसैन को गिराओ, हुसैन को गिराओ, हुसैन को गिराओ। कोशिश करी गई, यजीदियत का दौर आया, यजीदियत के दौर में इमाम को गिराने की कोशिश करी गई, और उस वक्त नहीं जब से लेकर आज तक वहाँ हुसैन को गिराने की कोशिश करी जा रही थी, यहाँ जिक्र हुसैन को गिराने की कोशिश करी जा रही है, यादें हुसैन को गिराने की कोशिश करी जा रही है, मगर उन नाबकारों को पता नहीं जिसको मुस्तफा ने उठाया उसको कौन गिरा सकता है। अपने हाथों से उठाया सुभान अल्लाह, हाथ जिस रंग से उठा गनी कर दिया, मौके पहले सहाबत पे जाकर समाहत पे जाकर सलाम इमाम अली मकाम को उठा लिया। अब लग गई यजीदियत, हुसैन को गिराना है, हुसैन को गिराना है, हुसैन को गिराना है, हुसैन को गिराना है। अब हर पानी बंद कर दिया, हुसैन शायद छुप जाएगा, हुसैन नहीं गिरा। खाना बंद कर दिया, हुसैन गिर जाएगा, हुसैन नहीं गिरा। पानी बंद किया, भूखा रखा गया, हुसैन नहीं गिरा। पानी खाना बंद किया, अब हुसैन गिरेगा, नहीं गिरा। छह माह काली अक्सर कोर्ट में शहीद हो गया, हुसैन नहीं गिरा। जवान अली अकबर मन में शहीद हो गया, हुसैन नहीं गिरा। अब्बास अलमदार के आंसू कटते हुए देखकर सबर किया, हुसैन नहीं गिरा। अल्लाह हू अकबर कबीरा, हजरत कासिम की जवानी को उड़ता हुआ देख लिया, हुसैन नहीं गिरा। हमने कहा यजीदियों तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, बोले नहीं नहीं हुसैन को गिराना है, हुसैन को गिराना है, हुसैन को गिराना है। धन दिया है, मन दिया है, ताकत बताई है, 22,000 है, 40,000 है, 72,000 है, गिरा के मानेंगे, गिरा के मानेंगे, गिरा के मानेंगे। आखिर सजदे में सर हुसैन झुका किया, बोले गिरा दिया। क्या बोले? जिंदा नहीं गिरे, जिंदा नहीं गिरे, सर जब तक जन बेटा तब नहीं गिरा।
سر جب تک بدن پہ تھتا نہیں گرا، سر مبارک جب جسم پہ تھتا نہیں گرا۔ یزیدی بولے اب گرا دیا۔ حسین بولے اچھا تو نے کہا اب گرا دیا تو دیکھ اب کیسے اٹھتا ہوں۔ اسے زمانہ نہیں گرا سکا۔ سبحان اللہ، لگ گئی یزیدیت۔ 22,000 یزیدی لگے، حسین کو گرانا ہے، گرانا ہے، گرانا ہے۔ علی اکبر کی شہادت پہ حسین نہیں جھکا، علی اصغر کی شہادت پہ حسین نہیں جھکا، پیاس پہ صبر کیا حسین نہیں جھکا، کھانے پہ صبر کیا حسین نہیں جھکا، اب سجدے پہ صبر کیا۔ یزیدیوں نے سر کو تن سے جدا کر دیا، بولے ہم نے حسین کو گرا دیا، ہم نے حسین کو گرا دیا۔ چند لمحات گزرے تھے کہ بے وقوفوں نے وہی سر اٹھایا اور نیزے پہ رکھ کے اٹھا لیا۔ جب میں زندہ تھا تب بھی بلند تھا، اور جب شہید ہو گیا تب بھی بلند ہو۔ وہ 22,000 نہ گرا سکے تو ان کے چیلے لگ گئے، آٹے لگ گئے، بولے ہم گرائیں گے۔ ہم نے کہا ابھی ہم بتائیں اور گرائیں۔ پریشان نہ ہو، وہاں کربل کی زمین پہ تم حسین کو نہیں گرا سکے، قیامت تک ذکر حسین کو نہیں مٹا پاؤ گے۔ مٹ گئے، مٹتے ہیں چاہے آتا تھے، اور مر چکے اور مر جاؤ گے، اور مر جاؤ گے ہم سے سن لو، مگر ذکر حسین نہیں مٹے گا۔ ہمارے صاحب بھائی ہم نے کہا مٹے گا کیوں نہیں، معاملہ یہ ہے کہ جس کو نبی نے اٹھایا وہ کیسے گر جائے۔ سبحان اللہ، میرے آقا نے امام حسین کو اٹھایا تو اٹھا کے چلے گئے، اٹھا کے چلے گئے، کندھے پہ بٹھایا، زمانے کو بچا دیا۔ اب اس کو میں نے اٹھا کے کندھے پہ بٹھا لیا ہے، زمانہ کوشش کرے گا، حملے ہوں گے، آندھیاں آئیں گی، طوفان آئیں گے، آ کے چلے جائیں گے، نہ حسین مٹا ہے نہ ذکر حسین مٹے گا۔ حسین کو مصطفیٰ نے اٹھایا، سمجھ لے کس کس کو کیا کرنا ہے، یہاں بھی اٹھا تو ان کا ہے وہی مارا جائے گا، یہاں بھی اٹھا خوب ٹھوکا جائے گا، سبحان اللہ، یہ ان کا صدقہ ہے کہ ہم شاد و آباد رہیں گے یہاں بھی اور وہاں بھی، مراد رہیں گے یہاں بھی اور وہاں بھی۔ کچھ بولو، سبحان اللہ، ان کو بھی پتا ہے کہ حسین نے مصطفیٰ نے اٹھایا۔ پیش کے نبی پڑھتے ہیں جو لوگ آتا ہے بخاری میں، پتا تو ہے، جب پتا ہے تو ایک بار سوچ رہے کہ یہ کیوں گرانے کے لیے سوچ رہے ہیں، تو ان کو پتا ہے کہ ہاں مصطفیٰ نے اٹھایا اور جسے مصطفیٰ اٹھا دے وہ گرائے نہیں گنتا۔ تب ہم نے کہا اعلی حضرت سے پوچھو تو اعلی حضرت بولے عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے، خدا سے نہ لڑائی لیتے، یہ کھٹائے اسے منظور بڑھانا تیرا۔ ذکر شہدائے کربلا، ذکر شہدائے کربلا، ان کی عظمتیں سبحان اللہ۔ میں ایک الگ پہلو اور الگ پیغام بیان کرنا چاہتا ہوں۔ آگے امام حسین نے کربلا معلہ میں بہت سے پیغام دیے، 3 دن پانی میں گرا صبر کر کے صبر کا پیغام دیا، لڑائی جھگڑے کا نہیں، جو کہا امام حسین لڑنے گئے تھے غلط، لڑنے جاتے تو پہلے دن سے لڑتے، 3 دن پانی بند کرنے میں صبر کیوں کرتے، حسین نے 3 دن پانی بند رہا صبر کیا۔
دین کے لیے انہوں نے علی اصغر کے گود میں شہادت قبول کری. امام حسین کے سامنے آنکھوں کے سامنے حلقوں میں علی اکبر علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ تیر لگا. امام حسین نے صبر کیا اور یہ پیغام دیا کہ دین کے لیے اولاد بھی نہ پڑے تو پیچھے مت ہٹو. سبحان اللہ. جوان علی اکبر کی میدان کربل کے اندر اپنے آنکھوں کے سامنے قربانی ہوتے ہوئے دیکھ کر صبر کیا اور اس بات کا پیغام دیا کہ دین کے لیے تمہارے جوانوں کی ضرورت پڑے تو قدم پیچھے مت کرنا. امام حسین نے میدان کربلا میں انیک پیغام دیے, ایک نہیں انیک پیغام دیے, مگر ایک ایسا پیغام جو شاید یہ تو بیان نہ ہوا. جب بیان کرنے کو صلح کنہ مولوی نے ٹھیک نہیں سمجھا, صلح کنہ مولوی میں واضح کر رہا ہوں, اب جو تکلیف میں آئے سمجھ جانا وہ کون ہے. چور کہا جائے اور سامنے والا چیزنے لگ جائے تو پتہ چل جاتا نا چور کون ہے. صلح کنہ مولوی وہ کیا آپ نے اکثر امام علی مقام کی منقبت چورا کے ذریعے جو سنی یا ان کی تقریروں میں آپ نے منقبت سنی علماء کے ذریعے, ایک چیز سنی ہوگی سجدہ ہو سکتا ہے. سبحان اللہ. سنی کہ نہیں سنی؟ نہیں سنی. ہاں کیا جواب میں آپ سے نہیں سنا؟ نہیں سنا. آئے کیا سنا آپ نے؟ سجدہ حسین کا. سجدہ حسین کا. پیچھے والے بھی سجدہ حسین کا. آپ حضرات بھی سجدہ حسین کا. یہ ایک لکیر ڈال کے مجھ سے بچی, آپ اس مجمع سے الگ ہے, جہاں یہ مجمع جائے گا انشاءاللہ آپ ہم سب نہیں جانے والے. کچھ بولیے کون سی چیز؟ سجدہ حسین کا. جس نے بھی یہ سجدہ بیان کیا بڑی ذمہ داری والی بات کر رہے ہیں آپ, بہت احتیاط سے, بہت ذمہ داری والی. جس نے بھی یہ سجدے کا تذکرہ کیا اس نے آپ کو کیا سمجھایا؟ امام علی مقام کا سجدے کا ذکر ہے اور پھر اس کے بعد یہ سمجھایا جاتا ہے کہ حسین نمازی تھے, غلط تو نہیں؟ یہی بات تو کہی جاتی ہے. امام حسین نمازی تھے, امام حسین نمازی تھے, حسین نے نماز میں قضا کر تین دن پیاس رکھ کے سفر کیا مگر سجدہ نہیں چھوڑا, تین دن کھانا نہیں کھایا مگر سجدہ نہیں چھوڑا, نماز نہیں چھوڑی, کیسے نماز چھوڑا؟ سجدہ حسین کا بیان کر کے یہ پیغام دینے کی کوشش کری جاتی ہے. امام حسین نے نماز بھی چھوڑی, امام حسین نے نماز بھی چھوڑی. میں نہیں کہتا تو نماز چھوڑ, لیکن اتنی بات ضرور کہوں گا حسین نمازی ہیں, اس کے لیے ہمیں کربلا کی ضرورت نہیں ہے. حسین ہمارے نمازی ہیں, اس کے لیے کربلا کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا ایمان کہتا ہے حسین کیا ہے, مکہ مکرمہ میں ہو یا مدینہ منورہ میں, میرا امام ہر جگہ نمازی نہیں بلکہ مکمل نارا جان کی شریعت کا پابند ہے. صرف نماز کا پیغام لے کے آنا میرے نزدیک بالکل ٹھیک ہے. کے لیے چٹمنگی پڑ لیا دو لفظ آ گیا سن بیٹھا. سنیے میں نے کہا بڑی ذمہ داری والی بات کرنے کا, بالکل آخری سجدہ حسین کا بیان کر کے وہ جو تین دن پیاس رہنے کے بعد سجدہ ہو, وہ جو تین دن بھوکا رہنے کے بعد سجدہ ہو, وہ جو علی اکبر کے جوان بیٹے کو سامنے شہید ہوتا دیکھ کر پھر سجدہ ہو, وہ جو ننھے علی اصغر کے شہزادے کو گود میں قربان ہوتے دیکھ کر پھر سجدہ ہو, وہ جو علی عباس نمبردار کے بازو کہتے دیکھ کر اس کے بعد صبر کرنے کے بعد سجدہ ہو, وہ سجدہ صرف نماز کا پیغام نہیں دیتا ہے. اگر تم یہ بیان کرو گے تو حسین کا وہ سجدہ نماز کا صرف نماز کا بالکل غلط ہے. بالکل غلط. تو آپ کہو گے تو کیا ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے, حسین کا سجدہ اگر صرف نماز کی تبلیغ نہیں کرتا ہے, کچھ اور بھی پہلو ہے, تو بتائیے وہ کیا ہے؟ آئیے میں بتاتا ہوں. یہ ان کا کرم خاص ہے, اس طرف سے یہ بات ہے. سنیے میدان کربلا میں امام علی مقام کا سجدہ محض نماز نہیں بلکہ سجدہ حسین کا ہے اور پیغام عشق رسالت کا ہے. ہاں کہاں گیا سجدہ حسین کا پیغام عشق رسالت کا, قیام حسین کا پیغام عشق رسول کا, تشرف حسین کا پیغام عشق رسول کا, عبادت حسین کی, نماز حسین کی اور پیغام عشق رسول کا. اور اعلان کرو یا ایک الفاظ اور تقریر کر دوں؟ سنیں, سجدہ حسین کا
اور پیغام دشمنان خدا اور رسول سے دور رہنے کا. نماز حسین کی, یہ وہ پیغام دینے جا رہا ہوں, شاید ابھی تک تو نے سنا نہ ہو, یہ حسین کا سجدہ جو تمہیں پیغام دے رہا ہے. نماز حسین کی اور پیغام دشمنان رسول سے دور رہنے کا. اور آسان کروں, سجدہ حسین کا اور پیغام وہابی دیوبندیوں سے دور رہنے کا. سجدہ میرے حسین کا, نماز میرے حسین کی اور پیغام وہابی دیوبندیوں سے دور رہنے کا. حضرت بس ٹھیک ہے, بس کرو خدا کے واسطے, سر سے اوپر نکل گئی بات. بہت ہے اتنا تو ہم ٹھیک ہے, کہہ لیں گے ہاں بھائی بڑی خان کا تو سن لیا, اگر چیرا تو نہیں کر پائے ٹھیک ہے, کوئی بات نہ, ہم کوئی بات بغیر دلیل کے نہیں رکھتے ہیں. اسی لیے عطائے سرکار اعلی حضرت سے کہیں بھی ذلیل نہیں ہوتے ان کے چاہنے والے کو, دلیل دلالت کرتے ہیں. اپنے لیے تو محبت کافی ہوتی ہے. بڑی اہم بات میں نے آپ کے سامنے کہہ دی, دعویٰ کر دیا, دلیل دے دوں گا. ایک بات بتاؤ, جنگ اسلام میں بہت بدھ ہوئی, کربلا میں پوری غلط نہیں کہا میں, بدر, احد, خندق, یرموک, تبوک وغیرہ وغیرہ بہت جنگ ہوئی. میدان کربلا اکیلا کوئی جنگ کا واقعہ نہیں, بہت سی جنگ, بدر میں بھی بدری صحابہ آئے, ان کو بدری صحابہ کہا گیا, بڑی افضلیت ملی, بڑی فضیلت ملی, 313 تھے سامنے 1200 سے زیادہ کی تعداد میں منافقین مشرکین تھے. بدر میں بھی, احد میں بھی, بہت سی جگہ حضور کے درمیان مبارک بھی شہید تھے, آقا کریم نے خود اپنے دستے مبارک سے تیر بھی چلائے, صحابہ نے آ کر آقا کے سامنے گھیراؤ بھی کر لیا, یہ تیر اپنے جسم پہ تو لیں گے مگر آقا تک نہیں جانے دیں گے. سبحان اللہ, بہت سی جنگیں ہوئی مگر ہر جنگ کی نوعیت الگ ہے, کربلا کی نوعیت الگ ہے. وہ کیسے تو سنو, جنگ بدر میں ہوئی مگر بدر کی جنگ میں اسلام اپنے لباس میں تھا اور کفر اپنے لباس میں تھا, احد کی جنگ میں اسلام اپنے لباس میں تھا اور کفر اپنے لباس میں تھا, خیبر کی جنگ میں اسلام اپنے لباس میں تھا اور کفر اپنے لباس میں تھا, خندق کی جنگ میں اسلام اپنے لباس میں تھا اور کفر اپنے لباس میں تھا, مگر کربلا کی جنگ ایک واحد ایسی جنگ ہے کہ اسلام بھی اسلام کے لباس میں تھا اور سامنے یزیدی بھی اسلام ہی کے لباس میں تھے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اللہ عنہ کو کربلا معلہ میں قتل کرنے کے لیے جنہوں نے بغاوت کری تھی, جو تلوار نکال کے لائے تھے وہ تلک دھاری نہیں تھے, وہ چوٹی والے نہیں تھے, وہ دھوتی والے نہیں تھے, بلکہ یہ تھے. کون تھے؟ یہ تھے. اب عالم کیا ہے, میدان کربلا کا آپ جائزہ لیں, بہت سی جنگیں ہیں اسلام کے اندر مگر ہر جنگ کا معاملہ الگ ہے, بدر کا معاملہ الگ ہے, اسلام اسلام کے لباس میں ہے, کفر کفر کے لباس میں ہے, احد کا معاملہ الگ ہے, اسلام اسلام کے لباس میں ہے, کفر کفر کے لباس میں ہے, خندق کا معاملہ الگ ہے, اسلام اسلام کے لباس میں ہے, کفر کفر کے لباس میں ہے, خیبر کا معاملہ الگ ہے, اسلام اسلام کے لباس میں ہے, کفر کفر کے لباس میں ہے, مگر کربلا کا معاملہ ہی الگ ہے, اسلام بھی اسلام کے لباس میں ہے اور یزیدیت بھی اسلام کے لباس میں ہے, کلمہ ادھر بھی ہے, سجدہ ادھر بھی ہے, سجدہ ادھر بھی ہے, اذان کی صدا ادھر بھی ہے, صدائے اذان ادھر بھی ہے, تلاوت قرآن ادھر بھی ہے, قرآن کی تلاوت ادھر بھی ہے. یزیدی بھی حسینی بھی اپنے آپ کو مسلمان اور نبی کا عاشق کہہ رہے ہیں, اور یزیدی بھی وحدانیت خدا اور نبوت رسالت کا اقرار کر رہے ہیں. دونوں طرف کلمہ ہے, دونوں طرف عبادت ہے, دونوں طرف بندگی ہے. اگر سونا ہے تو دل سے زیادہ میں دیتا رہا ہوں, آج رات میں سات کی تقریر ہے, لگاتار ہے یا آٹھویں پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا, اگر آپ کریں تو آج سر میں کرتا ہوں, اور اگر ہم میرے لیے بستر کی کمی نہیں ہوئی, اللہ سلامت رکھے, زور سے کہہ دو, پھر میں کہوں گا یا اللہ, زور سے بولو سبحان اللہ. ہمارا کام ہی جبڑا چیر دینا, کہتے ہیں سبھوما عبید رضوی غوث رضا کا, آگے سے میرے بھاگتے ہیں شیر بھائی, زور سے بولو سبحان اللہ. جتنی بھی جنگیں ہیں ابھی میں نے جن کا تذکرہ کیا, جنگوں کا کوئی دستور ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے, یقینی بات. ایک بات بتا, دو لوگ لڑ لیں
لڑائی اکیلے ہو سکتی ہے؟ نہیں. بہتر جانتے ہو اکیلے ہو سکتی ہے؟ نہیں. دو لوگ ہوں گے تب تو ہوگی, ادھر سے بھی ادھر سے. اچھا دونوں جیتتے ہیں کیا؟ نہیں. تو پھر دونوں ہارتے ہیں کیا؟ پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک جیتے گا ایک ہارے گا. دستور یہ ہے جو بچ جائے وہ جیتتا ہے, جو مر جائے یا فرار ہو جائے وہ. دستور یہ نا, دستور تو ٹھیک ہے نا جی, یہی دستور جنگوں کا ہے, چاہے جنگ خیبر کی ہو, چاہے جنگ بدر کی ہو, چاہے جنگ بدر کی ہو, یہ دستور جنگ کا ہے. جو زندہ ہے وہ فاتح مانا جائے گا, جو زندہ ہے وہ کامیاب مانا جائے گا, جو زندہ ہے وہ کہنا چاہیے جنگ کا جیتنے والا مانا جائے گا, اور جو قتل ہو جائے وہ ہار والا مانا جائے گا, اس کو ہار والا مانا جائے گا. یہ قتل ہو گیا یا فرار ہو گیا لہٰذا یہ ہار گیا, یہ زندہ ہے لہٰذا یہ جیت گیا. مگر قربان جاؤ امام علی مقام کی عظمت پر, قربان جاؤ امام علی مقام کی شجاعت پر, قربان جاؤ امام علی مقام کی بہادری پر. میدان کربلا ایک الگ مارکا ہے, ایک عجیب مارکا ہے. امام علی مقام نے جنگ کا اصول تھا, جنگ کا ضابطہ تھا, جنگ کا دستور تھا, جنگ کا قانون تھا. جو بچے گا فاتح مانا جائے گا, جو مرے گا وہ ہار والا شکست یافتہ مانا جائے گا. مگر میرے امام نے, نبی کے نواسے نے, علی کے لاڈلے نے, فاطمہ کے لال نے میدان کربلا میں جنگ کا اصول بدل دیا ہے, قانون بدل دیا ہے, دستور بدل دیا ہے. ابھی جنگ دستور تھا, جو بچے گا وہ کامیاب ہوگا, اور جو مرے گا وہ ہار والا مانا جائے گا. کربلا سے حسین نے دستور بدل کے اعلان کیا, جو زندہ رہے گا وہ ہار جائے گا, جو قربان ہوگا وہ جیت جائے گا. جس کا نانا لگا اس کا نواسا لگا, تاریخ بتا رہی تھی ابھی تک جتنے جیتے ہیں بچے ہیں تو جیتے ہیں, مگر نبی کا نواسا وہ ہے جو شہید ہوا ہے پھر جیتا ہے. جو قربان ہونے کے بعد جیتا ہو, نبی لا جواب نبی کا نواسا لا جواب, نبی لا جواب نبی کا شہزادہ. کیا بات رضا چہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن. بڑے پیارے انداز میں بولے, تمثیل نے اس سائے کے دو حصے کیے, آدھے سے بنے حسن اور آدھے سے بنے حسین. سبحان اللہ. ہاں ایک اور بات یاد ہے, کہہ دوں کیا؟ جلدی سے بول دیجیے کہ ہم اگر جتنی دیر میں آپ آئیں گے اتنی دیر میں حضرت بولیں گے, ہم پہلے عالم انڈا پرچم جانتے ہو جسے کہتے ہیں؟ پتا ہے؟ نہیں پتا. پورے رستے کو پورا دینے سے یہاں تک الگ ہی الگ لگا. سبحان اللہ. یہ سب اور یہ سب اندر مشہد سے پین سے لیا. سبحان اللہ. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. علم حسنین کا پرچم تمہارا یا رسول اللہ. سبحان اللہ. علم کچھ ہوتا ہے جھنڈا, بے شک جھنڈا اس میں زندہ آدھی ڈنڈا ہو تمہیں لگا, ڈنڈا آ جائے تو پھر احترام. بولو سبحان اللہ. اچھا ڈنڈے کی نوعیت کیا ہوتی ہے مجھے آپ سمجھا پاؤ؟ ایک ڈنڈا ہوتا ہے, اوپر جا کے ایک کپڑا ہوتا ہے اس میں لگا دیا جاتا ہے تب وہ ڈنڈا ہوتا ہے نا. روک تو نہیں. دو لوگ لڑے, ایک کے پاس اپنا ڈنڈا, دوسرے کے پاس اس کا ڈنڈا. سامنے والے نے اس والے کو مار دیا اور اپنا جھنڈا چھوڑ کے اس کا جھنڈا اٹھائے گا کیا؟ بولیے بولیے. جھنڈا کس کا اٹھتا ہے جنگ میں؟ جو جیت جاتا ہے.
बात आपको समझाना चाहिए तो बड़ी अच्छी बात याद आ गई। झंडा जंग में उसका होता है जो पत्थर में चला गया तुम उसका झंडा गिर गया। अब जो बाकी रहा जिसने मेहनत करी थी लड़ाई लड़ी थी है ना जंग लड़ी थी उसने अपना झंडा नसब कर दिया कि अब मैं बाहरी और मेरा झंडा क्या झंडा दिया नसब कर दिया गया। जरा जोर से कह दो सुभान अल्लाह और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। तारीख बता रही है जो जीतता है झंडा उसका उठाया जाता है जो हार जाता है झंडा उसका। आओ जरा बताऊं मेरा इमाम शहादत के बाद कैसे जीता है सुभान जोर से बोलो सुभान। तारीख बता रही है जो जिंदा रहता है जो जिसका जो जीतता है झंडा उसका उठाया जाता है। अब आओ जरा मैदान करबला में हुसैन को हराने के लिए 72 मुफसे किराम को हराने के लिए 22,000 का मजमा लग गया। हुसैन को हराना है इमाम को हराना है हुसैन को हराना है। अब अल्लाह पर इमाम अली का नाम डट गए। मुस्तफा ने सुल्फे मुबारक को थमाया था और इस बात का पैगाम दे दिया था हुसैन तुम गिरना नहीं तुम गिर गए तो इस्लाम गिर जाएगा तुम गिर गए तो इस्लाम गिर जाएगा तुम झुक गए तो इस्लाम झुक जाएगा तुम अगर नीचे आए तो इस्लाम नीचे आएगा। हुसैन अली अकबर को देना अली असगर को देना प्यास से सब्र करना सब कुछ पर गवारा कर लेना मगर सर को झुकाना नहीं। हुसैन सर कट जाए परवाह न करना अगर सर झुक देना पाए देखो झंडे की नौयत आपने समझ ली। एक डंडा होता है ऊपर जाके कपड़ा होता है तब वो झंडा बनता है। खाली डंडा कभी झंडा नहीं खाली नहीं होता है। बस ये में रखो मैं जाने करबला अली असगर को कुर्बान कर दिया हुसैन को झुकाना है। अल्लाह पर कबीला अब रन में इमाम अली मकाम आ गया अली का बेटा आ गया नबी का जिक्र गोशा आ गया वो जिसके शुजानों में अली मुर्तजा का खून है वो जिसके गोशों में जिसके शुजानों में मुस्तफा का लिबास पहन है अब मैदान में आ गया जंग करता रहा तारीख उठा कर देखो इमाम ने घोड़ा फरात की जानी दौड़ा दिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्यों बोले ये घोड़ा फरात की सिंध में है ये सवार जो घोड़े पर है ये 3 दिन का प्यासा है तब तलवार में ये ताकत है सुभान अल्लाह। इस सवार को दो घूंट पानी भी मिल गया तो 22,000 लश्कर को तने तनहा काट के तहे तहे कर देगा। मेरा पिस्तान कहता है कसम है रब्बे काबा की मैदाने करबला में मेरे इमाम को हाथ पे कह भी ने रोका था हुसैन करबला में तलवार को ढीला करो ढीला करो ढीला करो तुम यहाँ पर अपनी बहादुरी दिखाने नहीं शहीद होने आए हो कुर्बान होने आए हो। मेरा ईमान कहता है अगर मेरा हुसैन करबला में तलवार को ढीली न करता तो वो सुल्फ तारे हैदरी और हाथ में इमाम हुसैन के होती 22,000 लश्कर यजीदियों का एक तरफ होता मेरा हुसैन अकेले सबको काट कर तहे तहे क्यों अभी तुमने सोचा यजीद ने पलीद ने 22,000 क्यों लिए पता तो उसे भी था कि 72 है 72 का सरदार इमाम अली मकाम अकेला सुभान डबल भेज देता उनका तिबल भेज देता मगर उसे पता था उन 72 में अली असगर भी है। उसे पता था उन 72 में अली अकबर भी है। उसे पता था उन 72 में कासिम नौजवान भी है। उसे पता था उन 72 में अब्बास अलम बरदार भी है। सुनियो अगर आप भी नहीं समझ पाओगे तो कब समझोगे। यजीद जानता था उन 72 में नवासे रसूल भी है शहजादा फातह खैबर भी है शेरे खुदा का शेर भी है। यजीद के 22,000 लश्कर भेजने से पता चल गया कि यजीद जानता था हुसैन 10-20 नहीं बल्कि 22,000 की ताकत अकेले रखता है। अगर हुसैन को झुकाना है तो 22,000 से कम भेजे तो हम हार जाएंगे।
سبحان اللہ اس کے سامنے 22,000 آئے انہوں نے بتا دیا یہ شہزادہ یہ سبحان کا گھوڑ سوار یہ تلوار چلانے والا یہ تنہا تنہا کا مقابل نہیں تنہا 22,000 کا مقابلہ کرے گا ہے سبحان اللہ اب کی بتانا پڑے گا سبحان اللہ کون جیتا سبحان اللہ ارے میاں جب اکیلے کے سامنے 22,000 آئے تو پھر فیصلہ ہی مت کرنا ستم تو پہلے ہی ہے اکیلے کے سامنے ہمت تھی تو اکیلے آتے حسین کے سامنے تو بہت بڑی بات ہے جب علی اکبر کے سامنے آئے تو تلوار چلی اور چوہر دکھائے تو جہنم واصل کر دیا بات یہ کر رہا تھا کہ پرچم اس کا چلتا ہے جو جنگ جیت جاتا ہے کس کا بھائی صاحب پرچم اس کا چلتا ہے جو جنگ جیت جاتا ہے پرچم ہوتا کیسا ہے آپ جانتے ہو نا ایک ڈنڈا اس پر ایک کپڑا وہ ہوتا ہے جھنڈا ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ جو تاریخ کا بنا کا مطالعہ کرو امام حسین کو جھکانے کی کوششوں کی کوششیں ہیں کوششوں کی کوششیں ہیں کوششوں حسین کو جھکا دیا جائے حسین کو جھکا دیا جائے حسین کو سب کو شہید کر دیا گیا اب امام علی مقام میدان کربلا میں آ گیا ہاں بات میرے فراد کی آ گئی تھی نا یاد آ گئی تھی تو میں نے کہہ دی ورنہ چلا تو میں دوسری سمت میں تھا چل گیا فراد کی سمت میں امام نے فراد کی طرف بلایا جیسی بھی چیزیں ان کا گھوڑا برات کو جانا چاہیے اگر برات پہنچ گیا تو ہوش ٹھکانے لگ جائیں گے لگ تو ویسے ہی گئے مگر امام کا گھوڑا دوڑتا رہا یزید نے تیر چلائے صفے لگائی حسین نے جب حملہ کیا تو اللہ حکم میمنہ پہ حملہ کیا تو صفوں کی صفے پہ گاڑ دی میمن میسرہ پہ حملہ کیا تو پشتوں کے پشتے لگا دیے قلب لشکر پہ حملہ کیا تو تہے تہے کرتے چلے گئے اب تلوار چلتی گئی ذوالفقار حیدری حسین کا گھوڑا دوڑتا گیا مگر ہم سوچنے لگے اے حسین کیا تجھے پیاس لگ گئی ہے اے امام کیا تو پیاسا ہو گیا ہے اے امام علی مقام کیا آپ نے نبی کے لوگ بھائی مبارک سے نوازے رہن نہیں پیا تھا آج کربلا میں آپ حسین گھوڑا کو گھمایا پانی نہیں پیا واپس آ گئے ہم نے کہا حسین ماجرا سمجھ نہیں آیا پانی نہیں پینا تھا تو ادھر جانا کیوں تھا اور جانا تھا تو پانی پینا کیوں نہیں تھا حسین نے جواب دیا تو تم سمجھ نہیں پائے سنو مجھے ان 22,000 یزیدیوں کو دکھانا تھا اور یزیدیوں تم کیا سمجھتے ہو نہر فرات پہ تمہارا قبضہ ہے سنو نہر فرات پہ کل بھی آمنہ کے لال کا قبضہ تھا آج نواز سے رسول کا قبضہ ہے نہر فرات پہ حکومت ہے تو حسین کی ہے قبضہ ہے تو حسین نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا ذکر شہید اعظم فیضان اہل بیت یزیدی نے کیا سمجھا تھا میں پیاسا ہوں اے نہ ہوتے گر حسین ابن علی اس پیاس کے بھوکے نکل آتی زمین کربلا سے نہر جنت کی جب یہ بہادری دیکھی یہ تیور دیکھے یہ شجاعت دیکھی یہ ہمت دیکھی یہ حوصلہ دیکھا یہ طاقت دیکھی تب استاد زمن بولے کہا یہ بوسہ دے کر ہاتھ پر جوش دلیری نے کہا یہ بوسہ دے کر ہاتھ پر جوش دلیری نے بہادر آج سے کھائیں گے قسمیں اس شجاعت کی اس شجاعت کی وہ میرا حسین ہے کہ جس کی شجاعت کی قسمیں آپ سبحان اللہ بات کہاں علم اور ہم تو جھنڈے والے ہیں ہاں انشاءاللہ جس طرح جھنڈا لہرتا ہے ایسے دیوانہ جھومتا ہے
حضور والے ہیں اور سب والے ہیں. ذرا زور سے کہہ دو سبحان سبحان. زور سے بولو سبحان. تو بات بڑی دور چلی گئی. آؤ ذرا میں آپ کو منٹوں میں اور سیکنڈوں میں جلدی سے پہنچا دوں, اس کے بعد آگے بات کریں. بہت ضروری بات بھی ابھی کرنا جو ذہن کے حاشیے میں وہ بہت محفوظ ہے. سنو, اللہ اکبر. جنگ میں جو جیت جائے علم اس کا چلتا ہے, جنگ میں جو کامیاب ہو جائے جھنڈا اس کا اٹھتا ہے. آؤ میدان کربلا میں حسین کو ہرانا ہے. علی اصغر کو شہید کر دیا, علی اکبر کو شہید کر دیا, عباسی علم بردار کو شہید کر دیا, عاصم نوجوان کو شہید کر دیا, اور محمد کو شہید کر دیا. امام حسین آئے, امام حسین کے سجدے میں سر کا پایا, حسین کو بھی شہید, حسین کو گرانا, حسین کے سجدے میں شہید کر. اب جب شہید کر دیا تو اس کے بعد سر حسین کو اٹھایا, نیزے پہ رکھا. ذرا زور سے کہہ دو یاد رکھنا, عالم کسے کہتے ہیں, جھنڈا کسے کہتے ہیں, ڈنڈا ہو اوپر کپڑا ہو اور وہ یوں کر کے چلتا جائے. اب میدان کربلا ہے, حسین ذوالفقار کا سر جس میں اطہر سے جدا ہے, تن مبارک سے جدا ہے. یزیدی نے سر اٹھایا, نیزے پہ رکھا اور اوپر کر لیا. اب پرچم حسین کا ہے اور آپ یزیدیوں کا ہے اور میدان کربلا میں. اب اگر کسی کا پرچم چلا ہے, کسی کا جھنڈا چلا ہے, تو وہ اکیلا میرے حسین. اللہ حسن فرماتے ہیں سبحان اللہ, سر شہیدانِ محبت کے ہیں, نیزوں پر بلند. سر شہیدانِ محبت کے ہیں, نیزوں پر بلند, اور اونچی کی خدا نے قدر و شانیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور لوگ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ جو لائٹ نہیں اندھیرے انہیں نہیں پتا ان پر ہاری لائی. سبحان اللہ. میں نے بہت ابتدا میں ایک بات کہی تھی, 12 بجنے کو آ گیا, اب صلح کلیت کا 12 بجانے کا ٹائم. بارہ بجائے اور ہم بھی بارہ بجائے. نماز نہیں پڑھتے تم کیسے حسینی ہو, نماز نہیں پڑھتے تم کیسے حسینی ہو, سجدہ نہیں کرتے تم کیسے حسینی ہو. ہم نے کہا سنو, میدان کربلا میں امام علی مقام کے سجدے سے صرف نماز کا پیغام مت دو, بلکہ آؤ میدان کربلا دیکھو, نماز ادھر بھی ہے, نماز ادھر بھی ہے, رکوع ادھر بھی ہے, رکوع ادھر بھی ہے, قیام ادھر بھی ہے, قیام ادھر بھی ہے. دونوں طرف نمازیں ہیں نا, دونوں طرف سجدے ہیں, مگر قربان جاؤ ان 72 حسینیوں پہ. انہوں نے بتا دیا ہم نماز بعد میں پڑھیں گے, پہلے یزیدیوں سے دور ہو جائیں گے. سنتے جاؤ میرے حسین پاک کا سجدہ تمہیں یہ پیغام دے رہا ہے, پہلے یزیدیوں سے دور ہو جاؤ, اس کے بعد خدا کیسے ادا کرو. امام حسین نے پہلے اپنے آپ کو یزیدیوں سے دور کیا ہے, علیحدہ کیا ہے, چھوٹا کیا ہے, اس کے بعد بارگاہ خدا کا سجدہ کیا ہے. اگر اکیا کے اندر, کنڈہ کے اندر, پرتاپ گڑھ کے اندر, سلطان پور کے اندر, لکھنؤ کے اندر تمہاری کسی مسجد میں کوئی یزیدی وہاں بھی آ جائے تو پہلے اس کو دور کرنا, پھر خدا کا سجدہ خدا کے حضور. حسین کا سجدہ یہ پیغام لے کے گیا ہے کہ خدا کی عبادت بعد میں ہو گئی, دشمن خدا اور رسول سے دور پہلے ہونا. پہلے دوری ہوگی پھر بارگاہ خدا کی حضوری ہوگی. یہ دوری سب سے ضروری ہوگی, نہیں ہوگی تو پھر کوئی حضوری نہیں. بولو سبحان اللہ. پیچھے کریں حسین نے الگ سجدہ کیا نا, یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا نا, کیا پیغام ملا کہ سجدہ یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے, یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, حسین نے الگ سجدہ کیا, آپ کیسے پیغام ملے گا؟ اس لیے سجدہ صرف حسین کی طرف نہیں تھا, سجدہ یزید کی طرف بھی تھا. حسین نے ان کے سجدے کے وقت ان کے سجدے کے ساتھ میں سجدہ نہیں کیا, ان سے الگ ہو کر سجدہ کیا. تو سجدہ حسین کا پیغام لے رہا ہے. سنیوں, پہلے اپنی مسجدوں سے وہابیوں, یزیدیوں, آتنکوادیوں کو دور کرو, پھر خدا کا سجدہ کرو, تب رضا بولے. اس طرح سے پیغام دیتے رہو, سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا, دل کا سر دے دیا پھر تجھ کو. سبحان اللہ. امام حسین نے کیا میدان کربلا میں,
اللہ پیغام تمہیں ملا کہ حسین نے سجدہ بعد میں کیا ہے, پہلے یزیدیوں سے کھانا ان کے ساتھ نہیں, پانی ان کے ساتھ نہیں, دوستی ان کے ساتھ نہیں, رشتہ داری ان کے ساتھ نہیں, ہاتھ ان کے ساتھ نہیں, تب خدا کا سجدہ. سبحان اللہ. یاد رکھنا, سن لیو, جب تم وہابی کے ساتھ کھانا نہیں, پینا نہیں, رشتہ نہیں, ناتا نہیں, ان کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ نہیں, پھر سجدہ کرو گے تو یہ سجدہ حسینی سجدہ ہے. جو ان کے ساتھ جائے, کھائے, پیے, ہاتھ ملائے, پھر عبادت کرے, وہ یزیدی سجدہ ہے. اور جو انہیں چھوڑے پھر سجدہ کرے, وہ حسینی سجدہ ہے. اور سورہ کل لیو, تمہیں یزیدی سجدہ مبارک ہو, ہمیں حسینی سجدہ. جو ان کے ساتھ مل کے ہو وہ یزیدی سجدہ, اور جو ان سے الگ ہٹ کے ہو, چاہے بھوکے رہو, چاہے پیاسے رہو, چاہے قتل کر دیے جاؤ, اگر ان سے ہٹ کے ہو تو حسینی سجدہ ہے. سنا کنیوں سے کہہ دو تمہیں یزیدی سجدہ مبارک ہو, ہم غلاموں کو حسینی سجدہ مبارک. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. پتا نہیں, ہم دیوار کے اندر تک کا جانتے ہیں, ہم امام حسین کے نا ان کے دربار کا غلام بھی کھوپڑی سے کرنے کے کافی ہوتا ہے. سبحان اللہ. کیا پتا دنیا میں کیا چل رہا ہے, ہم نے کہا بتاؤ ہمیں کیا پتا دنیا میں کیا چل رہا ہے, ہمیں تو ایک ہی بات پتا ہے جو دنیا میں چل رہی ہے. بولے وہ کیا, ہم نے کہا ہمیں تو یہی صرف پتا ہے. سبحان اللہ. آپ کو کیا پتا, ہم نے کہا ہمیں یہ پتا ہے کہ دنیا میں یہ چل رہا ہے, رہے گا یوں ہی, ان کا چرچا رہے گا. بڑے خاک ہو جائیں لے جانے والے, چمک سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. ایک ایک منٹ کا مسمت کر لیا ہو تو میرا نام بھی میرا نظر نہیں آئے. بھائی نے نہیں پتا منی صاحب ہے, دماغ خراب ہو گیا. یہ بات تمہیں سن کے ٹھیک ہے, مجھے کیسے بھی جلسہ تھا, امام حسین کا جلسہ تھا, معاملہ تھا, بات کرو, آگے بات کرو. پھر کیا کر, ارے مار دیے جائیں گے, کاٹ دیے جائیں گے, ہمارے گھروں میں آگ لگ جائے گی. ان کو پتا, بابی کو الگ کرو, دیولی کو الگ کرو, قادیانی کو الگ کرو, رافضی کو الگ کرو, شیعوں کو الگ, ہم تھوڑے سے رہ جائیں گے. انہیں کیا پتا, مودی صاحب انہیں دنیا کی خبر, ہم مار دیے جائیں گے. مسلمانوں, ایسے کچھ لیڈر بصورت الفاظ دیگر دیگر جنہوں نے موت کے خوف سے تمہیں مرد سے ہجڑا بنانے کی کوشش کی, اچھا ٹھیک ہے تو کیا کرے بھیا, اور احتیاط کر دو مولوی صاحب, ان کو کیا پتا پاگل آدمی ہے, دماغ کو بھی مردہ جی سب کا مدد سے بیٹھو, تمہیں پتا دنیا میں کیا چل رہا. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے میرے سنی بھائی, تجھ میں سے جو بھی تیار ہو, ایسے لیڈر, ایسے سیاسی نیتا, تو تجھے وہابی دیوبندیوں سے ملنے کی بات کہیں, ان سے اتحاد کی بات کہیں, اور موت کے خوف چڑھائے, ان سے جا کے میرا ایک سوال کرنا, جس دن اس سوال کا جواب مل جائے اس دن میران رضا تیار ہے اتحاد کے لیے. ہم بھی اتحاد کے لیے تیار ہیں, تمہیں کیسے ڈر آیا, مار دیے جاؤ گے, کاٹ دیے جاؤ گے, گلے پھر تلوار چلا دی جائے گی, گولی سے مار, تمہیں پتا حالات کیسے ہیں. ارے وہابی کو ملا لو ہم ڈھیر ہو جائیں گے, دیوبندی کو ملا لو تعداد بڑھ جائے گی, قادیانی کو ملا لو تعداد بڑھ جائے گی. ہم نے کہا سنو, کربلا کی زمین پیغام دے رہی ہے, بڑی تعداد کامیابی کی دلیل نہیں ہے, بابر کی غلامی حسین کامیابی کی دلیل ہے. جوش میں بولے گا تمہیں بھی جوش دلا دیا, پاگل ہو کیا, جوش میں نہیں آنا ہے, ہوش نہیں کھونا ہے, ہوش سے بات کرو. اچھا بھیا ہوش کی بات بتا, مار دیے جاؤ گے, کاٹ دیے جاؤ گے, بھابی سے اتحاد کرو, دیوبندی سے, سارے فرقوں سے اتحاد کر لو. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے میرے ابھیا کے سنی بھائی, ایک سادہ کاغذ لے, اور اس نیتا ہو یا اس ٹائپ کا مولوی ہو یا اس ٹائپ کا پیر جی ہو یا اس ٹائپ کا پیر زیادہ ہو یا اس ٹائپ کا ملا ہو, جو بھی ہو اس کے پاس جا اور وہ کاغذ دے اور کہنا اس پہ لکھ کے دو, ہم بھابی سے اتحاد, دیوبندی سے اتحاد, قادیانی سے اتحاد, رافضی سے
اتحاد خیر بول سب سے اتحاد کر لیتے ہیں, لکھو کہ ہمیں موت نہیں آئے گی, ہمیں موت نہیں آئے گی. کیسے لکھتے موت تو آنے جانا ہے, بولے جب موت آ رہا ہے تو پھر اتحاد کا مطلب کیا رہ گیا؟ اب میری آخری بات سنو, عقیدہ کے شکرانے کے خوش عقیدہ سنی مسلمانوں, کربلا کی وادی کا مطالعہ کرو, میرے حسین نے بتا دیا تین پانی بند کیا جائے, اتحاد مت کرنا کانا بند ہو جائے, اتحاد مت کرنا بچوں کو بند کر دیا جائے, اتحاد مت کرنا اپنی جان دینے کا وقت آئے, جان کو دے دینا مگر اتحاد مت کرنا. میرا کیا کہ سنی مسلمانوں, اگر تم سچے پکڑے حسینی ہو تو اعلان کر دو, ارے مرنے کی بات چھوڑو, ہم اپنی جان تو دے سکتے ہیں مگر اتحاد نہیں کر سکتے. جشن شہدائے کربلا, ذکر شہید اعظم, آمد حضور محرائے ملت, نعرہ تکبیر, نعرہ اسلام. تین دن پیاسا رہ کر صبر کیا مگر اتحاد نہیں کیا, نہیں کیا, نہیں کیا, نہیں کیا. تین دن کھانا نہیں ملا صبر کیا مگر اتحاد نہیں کیا. تین دن کے بعد لگاتار پیدل پر بیٹوں پہ بیٹے, بھانجوں پہ بھانجے, بھتیجوں پہ بھتیجے, سامنے آنکھوں کے قتل ہوتے رہے, شہید ہوتے رہے, مگر حسین نے اتحاد نہیں کیا. نہیں کیا. اتنے سے رہ جاؤ گے تو قتل کر دیے جاؤ گے, لہذا تم اتحاد کر لو. ہم نے کہا سنو, حسین کے 72 حسینیوں کا جگر تو دیکھو. تمہیں آج جھنجھوڑنا چاہوں گا, تم 72 ہو ہمارے سامنے بھائی سر آ رہا ہوں, کہانی اور قصہ سمجھ کے سن لینا بڑا آسان ہے, میدان عمل کو اتر کر عمل کر دینا بڑا دشوار. جس کے سامنے 22,000 ہو وہ 72 حسینی جو امام حسین سے محبت کرتے تھے, وہ پہلے ہی جان چکے تھے کہ اب جان گئی, مگر انہوں نے اعلان کر دیا جان تو جائے گی مگر باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا. اجیا والو, جان تو دے دینا مگر وادی سے اتحاد نہ کرنا. اگر کربلا کے حسینیوں کی طرح تمہیں بھی حسینی بننا ہے تو اعلان کر دو کہ جان دینا تو گوارا ہے, باطل سے اتحاد نہ حسین نے کیا, نہ حسینی نے کیا, نہ کیا کہ حسینی کریں گے. سمجھتے ہو ان کا تم فلسفہ نہیں جانتے ہو, ان کی دھوری تمہیں نہیں پتا. اور ان کی دھوری یہی ہے وہ تمہیں جذبہ دلاتے ہیں, جوش دلاتے ہیں. اچھا تو پھر تم تو تیار ہو جاتے ہو. اچھا تو مجھے بتاؤ پھر 72 حسین پاک کے جو حسین تھے کیا وہ نہیں جانتے تھے 22,000 کے سامنے ہم بچیں گے کہ نہیں بچیں گے؟ بولیے, جانتے تھے ہم 72 ہیں, یہ 22,000 ہیں, انہوں نے اتحاد تمہیں ڈرایا گیا مار دیے جاؤ گے. پتا ہے ان 22,000 میں ایک ایسا تھا جو کھڑا ادھر تھا مگر ادھر کا تھا, سبحان اللہ, جو کھڑا ادھر تھا مگر ادھر کا تھا, وہ 22,000 کو لات مار کے آیا حسین کے پاس. صحیح بات بتاؤں تو زندگی کو بھول کے آیا موت کے پاس. سبحان اللہ, اس نے کہا ایسا زندہ رہنا بیکار جو یزیدیوں کے ساتھ میں ہو, اس سے اچھی وہ موت ہے جو امام حسین کے غلامی میں ہو. عدیہ والو اعلان کر دینا, حضرت حور کی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے, ایسی زندگی بیکار ہے جو بابروں سے اتحاد میں گزرے, اس سے اچھی وہ موت ہے جو ان کو گالی دیتے ہوئے آ جائے. کل نفس ذائقہ الموت, موت کا مزہ چکھنا ہے. اب اگر آپ کو میں مختصر الفاظ میں سمجھاؤں تو میدان کربلا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو, تینوں دن کی تاریخ میں امام علی مقام شہزادہ گل و قبا, شہید ظلم و جفا سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی تینوں دن کی تاریخ میں سب سے نمایاں اگر کوئی پیغام ملے گا, سب سے بلند اگر کوئی پیغام ملے گا, سب سے اونچا اگر کوئی پیغام ملے گا تو یہی پیغام ہے, وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. سبحان اللہ,
وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ کہ حق کو باطل سے نہ ملاؤ، حق کو باطل سے نہ ملاؤ۔ ان سلا کلیوں سے کہو اگر موت کے ڈر سے اتحاد صحیح ہے تو پھر بتاؤ کربلا میں حسینیوں نے اتحاد کیوں نہیں کیا؟ لہٰذا ان کو اتحاد کر لینا چاہیے تھا، جان بچا لینا چاہیے تھی، مگر امام علی مقام کے حسینیوں نے، امام علی مقام نے اپنی زندگی کو قربان کر کے یہ پیغام دیا، باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا، بھائی نہ ملے صبر کیا جائے گا، جانا نہ ملے صبر کیا جائے گا، جانا نہ ملے صبر کیا جائے گا، جان تو دی جا سکتی ہے مگر باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا۔ اگر حسینی ہو پیغام کر دو، اس طرح سے پیغام دے دو، دشمن احمد پر شدت کیجیے، بڑی تو کی جان وقت کیجیے، بیٹیوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے، شرک پھیلے جس میں تعظیم حبیب، اس پورے مذہب پہ لعنت کیجیے۔ نعرہ رسالت، جشن شہداء کربلا، سبحان اللہ، اتنی دیر تک آپ نہیں تھکو، سبحان اللہ، اتنی دیر تک ہم بھی نہیں تھکے، سبحان اللہ، اگر سے تقریر کرنے کا پانی پلایا کرتے، سبحان اچھے سے پانی مانگا، سبحان یہ ان کا کرم ہے، سبحان اللہ، یہ ان کی عطا ہے، اللہ سبحان اللہ، زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ امام کا، اور انہوں نے شروع کر میدان کربلا میں ہم کو ہر ہر لمحہ یہی پیغام دیا، دیکھو پیاسے رہ لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو بھوکے رہ لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو بچے قربان ہو جائیں صبر کر لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو تمہاری جان گھر بنائے باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو گھر میں آگ لگا دی جائے لیکن باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو تمہارا گھر اجاڑ دیا جائے، دن کا تمہارے آشیانے کا نوچ دیا جائے مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، یہ پیغام دیتے رہنا، یہ اعلان کرتے رہنا، چھٹ جائے اگر دولت کون ہے تو کیا فن، جھوٹے نہ مگر ہاتھ سے دامان محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ اعلان کرتے رہنا، سنو سنو تمہاری جان دینے کا بھی نمبر آ جائے جان تو دے دینا لیکن باطل سے اتحاد نہ کرنا، اور یہ پیغام دیتے رہنا، اعلان کرتے رہنا، سر پر ہوائے زم چلے سو جتن کے ساتھ، اپنی گناہ کج ہے اسی بات پر کے ساتھ، یاد رکھو اے اخیا کے سنی مسلمانوں، یہ شہداء کربلا، یہ مارکہ کربو بنا، یہ جھنڈے کربو بنا، یہ میدان کربو بنا، ہمیں اور تم کو ایک عظیم پیغام دے گیا ہے، ایک عظیم اعلان کر رہا ہے، آج بھی میدان کربلا تم سے ایک عظیم اعلان کر رہا ہے، حسین نے اتحاد نہیں کیا تم حسینی ہو یا اتحاد کر لو گے، اگر تم حسینی ہو تو اتحاد نہیں کرو گے، یہ کربلا آج بھی پکار پکار کے کہہ رہا ہے، حسین نے تو علی اکبر کو قربان کر دیا مگر اتحاد نہیں کیا، کیا تم اتحاد کر لو گے؟ حسین نے تو علی اکبر کی جوانی پر صبر کر لیا مگر اتحاد کیا، کہ تم اتحاد کر لو گے؟ حسین نے تو عباس نمبردار کے قتل ہوئے بازو کو دیکھ کر عباس نمبردار کا رونا اور پیاسنے پر صبر کر لیا، کہ تم اتحاد کر لو گے؟ امام علی مقام نے سجدے میں سر رکھ کے اپنی جان جانے آفی کو سپرد کر دی مگر اتحاد نہیں کیا، کیا تم اتحاد کر لو گے؟ پہچان بتا دو حسینی کی اور یزید کی، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزید ہے، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزیدی ہے، اور جو اتحاد نہ کرے جان دے دے وہ یزیدی نہیں حسینی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزیدی ہے، اور جو اتحاد نہ کرے جان دے دے وہ یزیدی نہیں حسینی۔ سبحان اللہ، انداز اور ذرا خبر گیری کر لیں، آؤ جانا خاص
بارہ بجائے اور ہم بھی بارہ بجائے تم بھی بارہ بجاؤ آمین نماز نہیں پڑھتے تم کیسے حسینی ہو نماز نہیں پڑھتے تم کیسے حسینی ہو سجدہ نہیں کرتے تم کیسے حسینی ہو ہم نے کہا سنو میدان کربلا میں امام علی مقام کے سجدے سے صرف نماز کا پیغام مت دو بلکہ آؤ میدان کربلا دیکھو نماز ادھر بھی ہے نماز ادھر بھی ہے رکوع ادھر بھی ہے رکوع ادھر بھی ہے قیام ادھر بھی ہے قیام ادھر بھی ہے دونوں طرف نمازیں ہیں نا دونوں طرف سجدے ہیں مگر قربان جاؤ ان 72 حسینیوں پہ انہوں نے بتا دیا ہم نماز بعد میں پڑھیں گے پہلے یزیدیوں سے دور ہو جائیں گے اکیلا والے سنتے جاؤ میرے حسین پاک کا سجدہ تمہیں یہ پیغام دے رہا ہے پہلے یزیدیوں سے دور ہو جاؤ اس کے بعد خدا کیسے ادا کرو امام حسین نے پہلے اپنے آپ کو یزیدیوں سے دور کیا ہے علیحدہ کیا ہے چھوٹا کیا ہے اس کے بعد بارگاہ خدا کا سجدہ کیا ہے اگر اکیلا کے اندر گنڈا کے اندر پرتاپگڑھ کے اندر سلطان پور کے اندر لکھنؤ کے اندر تمہاری کسی مسجد میں کوئی یزیدی وہاں بھی آ جائے تو پہلے اس کو دور کرنا پھر خدا کا سجدہ خدا کے حضور حسین کا سجدہ یہ پیغام دے کے گیا ہے کہ خدا کی عبادت بعد میں ہو گئی دشمن خدا اور رسول سے دور پہلے ہو گیا پہلے دوری ہوگی پھر بارگاہ خدا کی حضوری ہوگی یہ دوری سب سے ضروری ہوگی نہیں ہوگی تو پھر کوئی حضوری نہیں ہوگی بولو سبحان اللہ حسین نے الگ سجدہ کیا نا یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا نا کیا پیغام ملا کہ سجدہ یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے یزیدیوں کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے ٹھیک ہے حسین نے الگ سجدہ کیا آپ کیسے پتا ہم نے کہا اس لیے سجدہ صرف حسین کی طرف نہیں تھا سجدہ یزید کی طرف بھی تھا حسین نے ان کے سجدے کے وقت ان کے سجدے کے ساتھ میں سجدہ نہیں کیا ان سے الگ ہو کر سجدہ کیا تو سجدہ حسین کا پیغام دے رہا ہے سنیوں پہلے اپنی مسجدوں سے وہابیوں یزیدیوں آتنکوادیوں کو دور کرو پھر خدا کا سجدہ کرو تب رضا بولے اس طرح سے پیغام دیتے رہو سر سوئے روزہ جھکا پھر کچھ کو کیا دل کا سر روز دیا پھر کچھ کو حسین نے کیا میدان کربلا میں اللہ پیغام تمہیں ملا کہ حسین نے سجدہ بعد میں کیا پہلے یزیدیوں سے کھانا ان کے ساتھ نہیں پانی ان کے ساتھ نہیں دوستی ان کے ساتھ نہیں رشتہ داری ان کے ساتھ نہیں ہاتھ ان کے ساتھ نہیں تب خدا کا سجدہ یاد رکھنا سنیو جب تم وہابی کے ساتھ کھانا نہیں پینا نہیں رشتہ نہیں ناتا نہیں ان کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ نہیں پھر سجدہ کرو گے تو یہ سجدہ حسینی سجدہ ہے جو ان کے ساتھ جائے کھائے پیے ہاتھ میں رہے پھر عبادت کرے وہ یزیدی سجدہ ہے اور جو انہیں چھوڑے پھر سجدہ کرے وہ حسینی سجدہ ہے اور شرف اللہ تمہیں یزیدی سجدہ مبارک ہو ہمیں حسینی سجدہ اور جو ان سے الگ ہٹ کے ہو چاہے بھوکے رہو چاہے پیاسے رہو چاہے قتل کر دیے جاؤ اگر ان سے ہٹ کے ہو تو اسے نہیں سجدہ ہے سنا کنیوں سے کہہ دو تمہیں یزیدی سجدہ مبارک ہو ہم غلاموں کو حسینی سجدہ مبارک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان کا دفاع خراب ایک دلی سے آتا ہے چلے جائیں گے انہیں کیا پتا دنیا میں کیا چل رہا اچھا ہمیں بتا دنیا میں کیا رہے ہیں پتا مولانا مولوی صاحب مگر اچھا تمہیں پتا نہیں ہم دیوار کے اندر تک کا جانتے ہیں ہم امام حسین کے نئے ان کے دربار کا غلام کھوپڑی سے کرنے کے کافی ہوتا ہے سبحان اللہ کیا پتا دنیا میں کیا چل رہا ہے ہم نے کہا بتاؤ ہمیں کیا پتا بھائی دنیا میں کیا چل رہا ہمیں تو ایک ہی بات پتا ہے
جو دنیا میں چل رہی ہے. بولے وہ کیا؟ ہم نے کہا مجھے یہی صرف پتا ہے سبحان اللہ. آپ کو کیا پتا؟ میں نے کہا ہمیں یہ پتا ہے کہ دنیا میں یہ چل رہا ہے, رہے گا یوں ان کا چرچا رہے گا. بڑے ساتھ ہو جائیں لے جانے والے, سمجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. ایک ایک منٹ آپ اس میں کر لیا ہو تو میرا نام بھی میرا نظر نہیں. مار دیے جائیں گے, کاٹ دیے جائیں گے, ہمارے گھروں میں آگ لگ جائے گی. ان کو پتا, بابی کو الگ کرو, دیوبندی کو الگ کرو, قادیانی کو الگ کرو, رافضی کو الگ کرو, شیعوں کو الگ, ہم تھوڑے سے رہ جائیں گے. انہیں کیا پتا مودی صاحب, انہیں دنیا کی خبر, ہم مار دیے جائیں گے. مسلمانوں ایسے کچھ لیڈر بصورتیں بالفاظ دیگر لیڈر جنہوں نے موت کے خوف سے تمہیں مرد سے ہجڑا بنانے کی کوشش کی. اچھا ٹھیک ہے, تو پھر کیا کریں بھیا؟ پورے اتحاد کر دو مولوی صاحب, ان کو کیا پتا پاگل آدمی ہے, دماغ کو بھی مولوی جی سب کا مدد سے بیٹھو, تمہیں پتا دنیا میں کیا چل رہا ہے. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے میرے سنی بھائی, تجھے سے جو بھی تیار ہو, ایسے لیڈر, ایسے سیاسی نیتا, تو تجھے وہاں بھی دیوبندیوں سے ملنے کی بات کہیں, ان سے اتحاد کی بات کہیں اور موت کے خوف چڑھائیں, ان سے جا کے میرا ایک سوال کرنا, جس دن اس سوال کا جواب مل جائے اس دن میران رضا تیار ہے اتحاد کے لیے. ہم بھی اتحاد کے تیار ہیں, تمہیں کیسے ڈر آیا؟ مار دیے جاؤ گے, کاٹ دیے جاؤ گے, گلے پھر تلوار چلا دی جائے گی, گولی سے مار, تمہیں پتا حالات کیسے ہیں؟ ارے وہابی کو ملا لو ہم ڈھیر ہو جائیں گے, دیوبندی کو ملا لو تعداد بڑھ جائے گی, قادیانی کو ملا لو تعداد بڑھ جائے گی. ہم نے کہا سنو, کربلا کی زمین پیغام دے رہی ہے, بڑی تعداد کامیابی کی دلیل نہیں ہے, بابر کی غلامی حسین کامیابی کی دلیل ہے. مار دیے جاؤ گے, کاٹ دیے جاؤ گے, بھابی سے اتحاد کرو, دیوبندی سے, سارے فرقوں سے اتحاد کر لو. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے میرے اگیا کے سنی بھائی, ایک سادہ کاغذ لے اور اس نیتا ہو یا اس ٹائپ کا مولوی ہو یا اس ٹائپ کا پیر جی ہو یا اس ٹائپ کا پیر زیادہ ہو یا اس ٹائپ کا ملا ہو, جو بھی ہو اس کے پاس جا اور وہ کاغذ دے اور کہنا اس پہ لکھ کے دو, ہم وہابی سے اتحاد, دیوبندی سے اتحاد, قادیانی سے اتحاد, رافضی سے اتحاد, ہر کون سب سے اتحاد کر لیتے ہیں. لکھو کہ ہمیں موت نہیں آئے گی, ہمیں موت نہیں آئے گی. کیسے لکھتے موت تو آنے جانا ہے. بولے جب موت آنا ہے تو پھر اتحاد کا مطلب کیا رہ گیا؟ اتحاد مت کرنا, کھانا بند ہو جائے, اتحاد مت کرنا, بچوں کو بند کر دیا جائے, اتحاد مت کرنا, اپنی جان دینے کا وقت آئے, جان کو دے دینا, مگر اتحاد مت کرنا. میرے کہ سنی مسلمانوں اگر تم سچے پکے حسینی ہو تو اعلان کر دو, ارے مرنے کی بات چھوڑو, ہم اپنی جان تو دے سکتے ہیں مگر اتحاد نہیں کر سکتے. دشرے شہدائے کربلا, ذکر شہید اعظم, آمد حضور مہران ملت, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. تین دن پیاسا رہ کر صبر کیا مگر اتحاد نہیں کیا, نہیں کیا, نہیں کیا, نہیں کیا, نہیں کیا. تین دن کھانا نہیں ملا صبر کیا مگر اتحاد نہیں کیا. تین دن کے بعد لگاتار پیدل پر بیٹوں پہ بیٹے, بھانجوں پہ بھانجے, بھتیجوں پہ بھتیجے, سامنے آنکھوں کے قتل ہوتے رہے, شہید ہوتے رہے, مگر حسین نے اتحاد نہیں نہیں نہیں. اتنے سے رہ جاؤ گے تو قتل کر دیے جاؤ گے, لہذا تم اتحاد کر لو. ہم نے کہا سنو, حسین کے 72 حسینیوں کا جگر تو دیکھو. تمہیں آج چھوڑنا چاہوں گا, تم 72 ہو تمہارے سامنے بھائی سر آ رہا ہوں, کہانی اور قصہ سمجھ کے سن لینا بڑا آسان ہے, میدان عمل میں اتر کر عمل کر دینا بڑا دشوار. جس کے سامنے 22,000 ہو وہ 72 حسینی, جو امام حسین سے محبت کرتے تھے, وہ
پہلے ہی جان چکے تھے کہ اب جان گئی، مگر انہوں نے اعلان کر دیا جان تو جائے گی مگر باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا۔ اجیا والو جان تو دے دینا مگر وادی سے اتحاد نہ کرنا، اگر کربلا کے حسینی کی طرح تمہیں بھی حسینی بننا ہے تو اعلان کر دو کہ جان دینا تو گوارا ہے۔ باطل سے اتحاد نہ حسین نے کیا، نہ حسینی نے کیا، نہ کیا کہ حسینی کریں گے۔ ان کا تم بندہ نہیں سمجھتے ہو، ان کا تم فلسفہ نہیں جانتے ہو، ان کی دھوری تمہیں نہیں پتا۔ اور ان کی دھوری یہی ہے وہ تمہیں جذبہ دلاتے ہیں، جوش دلاتے ہیں۔ اچھا تو پھر تم تو تیار ہو گیا تو؟ اچھا تو مجھے بتاؤ پھر بہتر حسین پاک کے جو حسین تھے کیا وہ نہیں جانتے تھے 22,000 کے سامنے ہم بچیں گے کہ نہیں بچیں گے؟ بولیے، جانتے تھے کہ ہم 72 ہیں، یہ 22,000 ہیں۔ انہوں نے اتحاد تمہیں ڈرایا گیا مار دیے جاؤ گے۔ پتا ہے ان 22,000 میں ایک ایسا تھا جو کھڑا ادھر تھا مگر ادھر کا تھا، سبحان اللہ، جو کھڑا ادھر تھا مگر ادھر کا تھا، وہ 22,000 کو لات مار کے آیا حسین کے پاس۔ صحیح بات بتاؤں تو زندگی کو بھول کے آیا موت کے پاس۔ سبحان اللہ، اس نے کہا ایسا زندہ رہنا بیکار جو یزیدیوں کے ساتھ میں ہو، اس سے اچھی وہ موت ہے جو امام حسین کے غلامی میں ہو۔ اجیا والو اعلان کر دینا حضرت حر کی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے، ایسی زندگی بیکار ہے جو بابروں سے پیاس میں گزرے، اس سے اچھی وہ موت ہے جو ان کو گالی دیتے ہوئے آ جائے۔ کل نفس ذائقہ الموت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب اگر آپ کو مختصر الفاظ میں سمجھاؤں تو میدان کربلا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو، تینوں دن کی تاریخ میں امام علی مقام شہزادہ گل و قبا شہید ظلم و جفا سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی تینوں دن کی تاریخ میں سب سے نمایاں اگر کوئی پیغام ملے گا، سب سے بلند اگر کوئی پیغام ملے گا، سب سے اونچا اگر کوئی پیغام ملے گا تو یہی پیغام ہے وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ سبحان اللہ، وَتَلْبِسُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ کہ حق کو باطل سے نہ ملاؤ، حق کو باطل سے نہ ملاؤ۔ ان سلا کلیوں سے کہو اگر موت کے ڈر سے اتحاد صحیح ہے تو پھر بتاؤ کربلا میں حسینیوں نے اتحاد کیوں نہیں کیا؟ لہٰذا ان کو اتحاد کر لینا چاہیے تھا، جان بچا لینا چاہیے تھی، مگر امام علی مقام کے حسینیوں نے، امام علی مقام نے اپنی زندگی کو قربان کر کے یہ پیغام دیا باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا، پائی نہ ملے صبر کیا جائے گا، کانا نہ ملے صبر کیا جائے گا، کانا نہ ملے صبر کیا جائے گا، جان تو دی جا سکتی ہے مگر باطل سے اتحاد نہیں کیا جائے گا۔ اگر حسینی ہو اعلان کر دو، اس طرح سے پیغام دے دو، دشمن احمد پر شدت کیجیے، بڑی توڑی کی حملوقت کیجیے، یا رسول اللہ کی قسم کیجئے شرک پھیلے جس میں تعظیم حبیب اس پورے مذہب پہ لانا کیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن شہداء کربلا زندہ باد، کہہ دو سبحان اللہ، اتنی دیر تک آپ نہیں تھکو، سبحان اللہ، اتنی دیر تک ہم بھی نہیں تھکیں گے، سبحان اللہ۔ اگر سے تقریر کرنے کا پانی پلایا کرتے، سبحان اللہ، اچھے سے پانی مانگا، سبحان اللہ، یہ ان کا کرم ہے، سبحان اللہ، یہ ان کی عطا ہے، اللہ سبحان اللہ۔ زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ قصہ ہے امام علی مقام کا، اور انہوں نے شروع کر میدان کربلا میں ہم کو ہر ہر لمحہ یہی پیغام دیا، دیکھو پیاسے رہ لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو بھوکے رہ لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو بچے قربان ہو جائیں صبر کر لینا مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو تمہاری جان گھر بنائے باطل سے اتحاد نہ کرنا، دیکھو گھر
میں آگ لگا دی جائے لیکن باطل سے اتحاد نہ کرنا، جب تو تمہارا گھر اجاڑ دیا جائے، دن کا دن کا تمہارے آشیانے کا نوچ دیا جائے مگر باطل سے اتحاد نہ کرنا، یہ پیغام دیتے رہنا، یہ اعلان کرتے رہنا، چھٹ جائے اگر دولت کون ہے تو کیا غم، جھوٹے نہ مگر ہاتھ سے دامان محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ اعلان کرتے رہنا، سنو سنو تمہاری جان دینے کا بھی نمبر آ جائے جان تو دے دینا لیکن باطل سے اتحاد نہ کرنا، اور یہ پیغام دیتے رہنا، اعلان کرتے رہنا، سر پر ہوائے زم چلے سو جتن کے ساتھ، اپنی گناہ کٹ ہے اسی بات پر کے ساتھ، یاد رکھو اے اکھیا کے سنی مسلمانوں، یہ شہدائے کربلا، یہ مارکہ کربلا، یہ جنگ کربلا، یہ میدان کربلا، ہمیں اور تم سے ایک عظیم پیغام دے گیا ہے، ایک عظیم اعلان کر رہا ہے، آج بھی میدان کربلا تم سے ایک عظیم اعلان کر رہا ہے، حسین نے اتحاد نہیں کیا تم حسینی ہو یا اتحاد کر لو گے، اگر تم حسینی ہو تو اتحاد نہیں کرو گے، یہ کربلا آج بھی پکار پکار کے کہہ رہا ہے، حسین نے تو علی اکبر کو قربان کر دیا مگر اتحاد نہیں کیا، کیا تم اتحاد کر لو گے، حسین نے تو علی اکبر کی جوانی پر صبر کر لیا مگر اتحاد نہیں کیا، کیا تم اتحاد کر لو گے، حسین نے تو عباس نمبردار کے قتل ہوئے بازو کو دیکھ کر عباس نمبردار کا رونا اور پیٹنے پر صبر کر لیا، کیا تم اتحاد کر لو گے، امام علی مقام نے سجدے میں سر رکھ کے اپنی جان جانے عافی کے سپرد کر دی مگر اتحاد نہیں کیا، کیا تم اتحاد کر لو گے، ایک پہچان بتا دو حسینی کی اور یزیدی کی، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزیدی ہے، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزیدی ہے، اور جو اتحاد نہ کرے جان دے دے وہ یزیدی نہیں حسینی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جو اتحاد کر لے وہ حسینی نہیں یزیدی ہے، اور جو اتحاد نہ کرے جان دے دے وہ یزیدی نہیں حسینی، سبحان اللہ، عظیم المرتبت رضی اللہ تعالی، بڑے پیارے انداز میں بول پڑے کیا بات رضا، اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین ہو، سبحان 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 اللہ، انداز آؤ ذرا خبر گیری کر لیں، آؤ جانا خاص، آؤ ذرا گھر کے اندر جا کے گھر کا مال بھال لے آئے، مطلب ہم آئے ابھی بن گیا، مولوی بنے پولیس کہہ رہا کہ ہم نے توڑ دیا اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا، تازیہ شریف کے بارے میں زور سے بولو، تمہیں کا فکر نہ کرو تم بھی ٹوٹنے والے ہو، طبیعت سے توڑا جائے گا، ایسا توڑا جائے گا کہ ہر ڈنڈے پہ یا حسین کہہ کر ہی جگہ پکار ہوگا، نہیں ہم نے تازیہ کیا ہے، تازیہ کیا ہے، تازیہ کیا ہم سے نہ پوچھا رہا حضرت سے پوچھ رہے، سبحان کان کھول کر سنو، امام علی مقام شہزادہ گلگو قبا شہید ظلم و جفا نواسہ رسول فاطمۃ الزہرا کے پھول علی المرتضیٰ کے جگر گوشے، ان کا روزہ بنانا اور بنا کر بنیت تبرک رکھنا یہ ناجائز نہیں ہے بلکہ باعث تبرک و محرمہ کے طالب علم ہے، میں بہت تفصیل اس کے اوپر کر سکتا ہوں لیکن آپ کو چند لمحات کو میں باتیں بتاؤں، امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے روزے کے بارے میں اعلی حضرت ذرا زور سے کہہ دو، عظیموں میں قبر ذرا زور سے بول دو، ہاں جن کو بدنام کیا گیا آج حضرت کو ایک بار نہیں بدنام کیا، سمجھو
1947 में भी बदनाम किया गया, आला हजरत को डिवाइडेशन के टाइम भी बदनाम किया गया, आला हजरत को तकसीम हिंद के वक्त भी बदनाम किया। और यह दिखाया गया कि इत्तेहाद कर लो, इस टाइम तकसीम में जरूरत है, मगर आला हजरत की बारगाह का वो शेरेनर शेर बशरफ को आला हजरत ने खड़ा कर दिया, जो बदनाम कर रहे थे आला हजरत का नाम लेकर उनकी पोल शेर सुन्नत ने खोल कर रखी थी। आज भी आला हजरत फाजले बरेली को जब बदनाम किया गया तो शेर सुन्नत की औलाद कहीं और नहीं हुई, और मौला कुली मौलवियों की पोल सामने खोल। आला हजरत की बोली सुन, मेरी नहीं बराबर रसूलिया रसाला ताजिया दारी बात सुन आला हजरत की। आला हजरत बोले रोजा इमाम अली मकाम के बारे में उसको तस्वीर देते हैं, फरमाते हैं कि सुभान अल्लाह मफहूम इबादत पाक, फरमाते हैं ऐसा है जैसे खाने काबा। सुभान अल्लाह ओ सुभान कुली मौलवियों जाओ बराबर भी गिराओ, मुस्तफा का नक्शा। अब जाओ आला हजरत की चौखट पर सर पटक पटक के मर जाओ, कहो ये क्या लिख दिया, कान खोल कर सुन लो, हुसैन का ताजिया हराम नहीं है बल्कि काबा मुअज्जमा मदीना मुनव्वरा नालाने मुस्तफा की तरह अफजल है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाम है अली मकाम को आलम ने क्या लिखा, गधे थोड़ी समझ पाएंगे ये समझ में आएगा। आलम की बात समझने के लिए इल्म की नहीं इश्क की जरूरत है, सुभान अल्लाह मोहब्बत की जरूरत है। पहले आओ शोदाए करबला से मोहब्बत करो, पहले आओ और औलियाए कामिलीन से मोहब्बत करो। अल्लाह अकबर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं उसी के अंदर मिसाल के अंदर मिसाल जो भी आला देते हैं फरमाते हैं या और ये बात हम भी याद रखने की है हमारे से कबीहा के ताल्लुक से। हाँ हम खूब जानते हैं मुझे साहब, ऐसा नहीं खाली बोलते हैं, हम अच्छे से जानते हैं हमारे से कबीहा और हैं असले शय और जय सुभान हमारे से कबीहा और हैं असले शय और है। बड़े हजरत की ढोल हमने कहा ढोल मुहर्रम में क्यों है ढोल, देश है बाकी 12 महीने ढोल पर कोई नहीं है बोल, तब तू क्यों नहीं बोल, क्योंकि ढोल मुहर्रम के अलावा बजे तब तू क्यों नहीं बोला। मेहनवन में तकलीफ करने गया वहाँ चंद मौलवियों ने खराबात करके वहाँ ताजिया शरीफ वगैरह हटवा दिया, गाँव का गाँव बीमार पड़ा तो मेरे पास आए तालीम ने मैंने नाम वगैरह लिखना शुरू किया, मैंने कहा तुम्हारी हालत ऐसी क्यों हुई इकट्ठे पूरे पर बात करवाइएगा, तो कहने लगे वो एक बड़ा डरते डरते बोला ऐसा ऐसा मामला है, तो मैंने कहा कि मुझे भी उसी पर बात करना है, वक्त वक्त बन करी कहा कि तुम्हारा नाम लिखना था मेरे लिए, पहले जाओ शोहदाए करबला का जिक्र करो। हुसैन बंद कर दी वो दोबारा करो, कुल्ली मौलवियों याद रखो यही ताजिया शरीफ है, यही मौलवी की रौनक है जिनसे सिर्फ ताजिया नहीं बल्कि याद हुसैन जिंदा है। उसके गले में 10 हार की जगह 10-1000 हार डालना कैसे, बड़े पक्के सुनी थे मेरा इस्तकबाल कर दिया ना, सुन ना बकार तेरा इस्तकबाल हो ना हो मगर रोजा हुसैन का इस्तकबाल हो ना तो ये जरूर इस्लाम की शान और शौकत के लिए होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इस्तकबाल की बात आए सुभान अल्लाह आज की तौहीद के ऊपर है शांति से उठ गया
سبحان اللہ اللہ کا سلا کلی کیا سمجھیں گے حسین کی طاقت سبحان اللہ سلا کلی کیا سمجھیں گے حسینیوں کی طاقت سبحان اللہ وہ حکومت ہندوستان جسے تم ملا نے پریشان ہو گئے سلا کلی کچھ نہ کر سکے بہت رو آیا حسینیوں نے پوری ہندوستان کی حکومت ہلا کے رکھ دی سبحان اللہ ایسا جبجبا ہے ہیبت اسلام ہے ایسی شوکت اسلام ہے کہ ہر صوبہ ہر شہر یہی پریشان ہے کسی دن سے ماحول ہوا ہمارے مامیا ایک دس محرم آنے سے پہلے تین بار میٹنگ ہوئی میں ڈی ایم کیا شرف الدین سمجھے کچھ بولے حضرت کیا مطلب میں نے دیکھو یہ ہے حسینیوں کی طاقت ہلا پایا انہیں مگر حسینی محرم میں آئے محرم آیا نہیں حسینیوں نے ان کو ہلا کے رکھ دیا شوکت اسلام ہے یہ ہیبت اسلام ہے یہ حسینیوں کا نعرہ نہیں ہے بلکہ یہ اسلام کی شوکت ہے بے وقوفو اگر یہ نعرے ختم ہو گئے تو تمہیں نہیں پتا شوکت اسلام ختم ہو جائے گی ہیبت اسلام ختم ہو جائے گی دولت اسلام ختم اس کی تفصیل بیان کر دوں اعلی حضرت سے سوال ہوا مختصر میں سنو وقت بہت زیادہ ہو رہا اعلی حضرت سوال ہوا ذرا یہ بتائیے کہ عیدگاہ میں امام صاحب کو جو عیدگاہ میں نماز پڑھاتے ہیں ان کو ہاتھی پہ بٹھایا جاتا ہے گھر سے بہت سارے گھوڑے آتے ہیں ہاتھی آتا ہے توپے لائی جاتی ہیں اور توپے راستے پر دگا دگا کے دوں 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 تو امام صاحب کو لے کے جاتے ہیں ہاتھی پہ بٹھا کے سوار کرنے والے کا نظریہ یہ تھا کیا تھا وہ دنوں سے خرچہ کرنے کی اعلیٰ سمجھ گیا کون ہے تو وہیں جا کے ڈھونڈ لیا جہاں تو چھپ گیا کون ہے تو اعلیٰ حضرت جواب میں فرماتے ہیں سنو اس کو بند کرنا سراسر مصلحت شریعت کے خلاف ہے اس لیے کہ یہ شوکت امام نہیں بلکہ شوکت اسلام ہے ہم کہتے ہیں سنو یہ نگر نگر جو نعرے حسین کے لگتے ہیں مولویوں اس کو بند کرنا مصلحت شریعت کے خلاف ہے کیونکہ یہ شوکت حسینی بھی شوکت اسلام ہے اور یہ ہمارے گھر کا نہیں بلکہ اعلی حضرت کے گھر کا پیغام ہے سبحان اللہ بات وہی ہے نا سینما میں بات کرنے والے میدان میں چھوٹے سے نکلنے والے 72 کی تعداد میں تھوڑی دکھتے ہیں ہزار کی تعداد میں کھڑے ہوتے ہیں اور بتا دو میں اللہ اکبر سبحان اللہ تو میں نے بن اتنے پروگرام رکھوایا تو ان سب لوگ آتی ہے پہلے تو بولے حضرت ٹھیک ہے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں تو ہم نے کہا جاؤ پھر سے جشن کرو اور تازی شریف رکھو اس کے بعد میں آؤں گا میں نہیں آؤں گا تمہارے گاؤں میں عذاب ہے میں آیا تو میں بھی مبتلا ہوں اللہ شہید سبحان اللہ نواز رسول کا ذکر بند کر دیا ان کے نعرے بند کر دیے ان مولویوں کے تو میں نہیں پتا ان سب رونقوں سے امام حسین کا نعرہ وابستہ ہے مجھے بتاؤ اسلام میں کیا جنگیں نہیں ہوئی پھر اسی ٹاپک کو پلٹ کے اگر آؤں تو بہت وقت چاہیے بہت سی جنگیں ہوں مگر کتنے مسلمان تو مسلمان رہے گا علماء کو ان کی تاریخیں نہیں کہیں اس لیے کہ اس دن کو منایا نہیں گیا اور محرم شریف مسلمان کے گھر کے وہ 8 سال کے بچے کو بھی پتا اس لیے کہ اس دن کو یاد رکھا گیا یاد رکھنا اسلام یادوں کو لپیٹنے نہیں آیا ہے اسلام یادوں کو زندگی دینے میں نے تعلیم جاتا ہوں اب میں گیا ہوں مختصر بہت تفصیل ہے کیا بتاؤں میں نے تقریر کری تو میں نے ایک سوال کیا میں نے کہا مولوی صاحب مجھے یہ بتاؤ کہا نہیں تو بولے آپ کو آئیں گے تو ہم بحث کریں گے ہم نے کہا مجھے کہنا بحث کر دیں بولے قیام گاہ پہ جب ہم پہنچے بولے اسٹیٹ پہنچے تو غائب ہو گئے سرکار اور قانون سے ہم تھے سنائی مل گیا دونوں لوگ تھے سبحان خاصی کریم جی نشمتی ٹیم تھی سبحان رہ گیا پھر ہم کے انتظار میں آؤ تو نے بھی چھیڑا ہے امام حسین کے غلاموں کو تلوار چلا کر دکھائی تو نام آئے تین گھنٹے میں ہم نے بھیا جب آپ باقی کتا کر رہ گیا ابھی بات سبحان تو مسئلہ بتانے گئے میں نے اس میں سوال کیا کہ ڈھول آرام ہے ڈھول نہ جائز ہے شریعت کی بات کرتے ہوگا شریعت والے ٹھیک ہے ہم بھی مانیں گے ہمیں بھی پتا ہے کیا شریعت ہے کیا شریعت نہیں مگر یہ بتاؤ کیا صرف 10 دن ڈھول ناجائز ہے باقی 12 مہینے جائز ہے اللہ اور دوسرا سوال ڈھول کیا وہی ناجائز ہے جو تازیہ کے سامنے بلایا جائے یا اور بھی کوئی ناجائز ہے اگر دونوں سوالوں کے جواب یہ ہیں کہ ڈھول 12 مہینے بھی ناجائز ہے اور تازیہ کے علاوہ بھی ناجائز ہے تب میرا تیسرا سوال ہے کہ پھر بھیا فتویٰ صرف اس ڈھول پہ کیوں ہے
फतवा खाली इसी दस्तिल पे क्यों है, इस पे ढोल पे क्यों है? सुनो, शबे बरात है, शेर में शेर सुनत है, नजर आला हजरत है, इमाम भी मनाजरी है, इरशाद फरमाता है हर वक्त शबे बरात का जायज है। सुनियो तुम फातहा दिलाओ, बापरे की मत सुनो, आतिश की बाजी मना है, लेकिन जो हो सके नजदी शमी के मुंह पे छचूंदर को छोड़ो। आतिश की बाजी मना है, मना है, ये जिंदगी हो सके छछूंदर दो होती है, ये भी हमें बताना पड़ेगा छछूंदर कितनी होती है। इतना तो आप समझो, छछूंदर एक वो होती है जो आप घर के घर गंदा करती है, एक होती है जो माचिस की तीली लगाते हैं तो भागती है, तो होती नहीं होती है आपके हमारे कहीं भी, तो छछूंदर होती है। और हम हर चीज को जानते हैं, छछूंदर को भी जानते हैं, पैर के लोगों को भी जानते हैं, इंसान के रूप में गदा है और हकीकत में गदा है वो भी जानते हैं। शेर सुन्नत फरमाते हैं आतिश की बाजी मना है, लेकिन जो हो सके नजदी शकी के मुंह पे छछूंदर को छोड़ो। ये यादे हुसैन है, ये जिक्र हुसैन है, इसको मिटाने की कोशिश ना करो, दीदी तुम्हारे बाप ने नहीं बचाया था, मेरे हुसैन ने पाक ने बचाया। सुभान सुनो हमारे बड़े सवाल वो उधर अजाम लश्मतिया में बड़े बड़े मौलवी नहीं बड़े बड़े मोटे मोटे सेहत में खाते पीते सुन्नियों का खाते सुन्नियों को बुलवाते हमने कहा यही ताजियादार होती है अंदर जिनसे रमजान में चंदा देते हो वही ताजियादार होते हैं जिनके मुहर्रम में फतवा देते हो। अजीब ड्रामा है तुम्हारा, मुहर्रम को उन्हीं पर फतवा लगता है वो तौबा भी नहीं करते हैं, रमजान में चंदा लेना चाहिए भी होता था। कौन सा दीन है? हमने कहा हजरत ढोल खाली ताजिया के सामने ताजिया दार नहीं बजाते। बोले फिर हमने कहा ढोल वो भी बजता है जो घरों में एलसीडी लगाए हैं, आप जाके 25,000 की रसीद काटते हो फिर फतवा कहाँ जाता है? हरकते बंद करो, वरना तुम ढोल की बात करोगे और अशोक गली का लाल तुम्हारे मुकम्मल ढोल हो जाएगा। इमाम अली मकाम का ये सुभान अल्लाह रोजा पाक बड़े सवाल हजरत से हमारे वाले साहब से हम मासूम अलग से ये ताजिया कैसा ताजिया का एक बुरा उधर चीजें को ना जाए जाए उधर चीजें तो हजरत बोले मैं किस किस का जवाब था ऐसा है कि मैं बना के ही रख दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ताजिया शरीफ बनवाया सुभान अल्लाह और सात मुहर्रम हराम शरीफ को मदरसे की दरवाजे पे बुनियाद के सामने मदरसे के बिल्कुल दरवाजे पर रख दिया। सुबह क्या क्या रखा सुला कुलियों का जनाजा निकल गया। हुआ क्या बताया आपको? अब आज ही जैसे कहते नाजायज वो कहता हजरत कौन सा बोले ये ताजिया नाजायज बोले मुझे पिपरा में बोले वो जायज है। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया हमारे ताजिया नाजायज नहीं। अबे जब पढ़े हजरत ने कहा ये साहब नख दिया तो नाजायज नहीं हुआ आज तक तो क्यों नहीं कहता था नहीं बताता था? सुनो हमेशा चिल्लाए कि ताजिया नाजायज है और जो पढ़े हजरत ने दिया बोले जी मुड़ा हुआ जा नाजायज है। हमने कहा नहीं बोल रहे थे हस्पतियों ने बुलवा के दिखाया नहीं कह रहे थे हम कहीं कहवा के दिखाया हो।
इसी में हमारी मां कोरम सिंह ने कहा हमने बिरबल वाले रखा ही था वही रखा तो हजरत ने रखा था हमने वही पीछे रखा था आज मोहरम लगा इसको बाहर रखा ना ताकि इसकी खानकाह हशमतिया में घर में आने की जरूरत थी तुम्हें बाहर से पता चल जाएगा कि लोग हुसैन पाक के सच्चे आशिक हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमें करते हैं वही बाहर करते हैं किसी के पाप से नहीं करते बुजुर्गों की अकीदत से समझते हैं और उसके बाद करते हैं। सुनो जिस जगह जिस मदरसे की बुनियाद पर और उसके सुभान दरवाजे पर रोजा इमाम हुसैन का रख दिया जाए फिर सारे तूफान आएंगे बचाने वाला हुसैन है। याद रखो सुनियो अपने ही टेबल के बरकरार रखना या हुसैन के नारे लगाते रहना उनका तस्किरा करते रहना उनकी याद मनाते रहना हुसैन हुसैन का नारा बुलंद करते रहना बड़े बड़े तूफान आएंगे आकर चले जाएंगे न कोई तुम्हें दबा सकेगा न कोई तुम्हें मिटा से मोहब्बत करते रहो उनसे सच्ची अकीदत करते रहो ऐ हुसैन तेरी इज्जत को सलाम ऐ हुसैन तेरी इज्जत को सलाम ऐ हुसैन तेरी फतेह को सलाम ऐ हुसैन तेरी जिंदगी को सलाम ऐ हुसैन तेरे सरदार को सलाम ऐ हुसैन तेरे तख्ते को सलाम ऐ हुसैन तेरे स्वाद को सलाम ऐ हुसैन तेरे हालात को सलाम ऐ हुसैन अली अकबर की जवानी को सलाम ऐ हुसैन अब्बास के बाजू को सलाम ऐ हुसैन कासिम के कासिम के नौजवान की नौजवानी को सलाम ऐ हुसैन अली असर के बचपन को सलाम ऐ हुसैन तेरी शहादत को सलाम ऐ हुसैन तेरी कुर्बानी को सलाम हुसैन तेरे सरे अनवर को सलाम और हुसैन तेरे वेशे कुमार को सलाम उस शहीद बला शाह गंगो कबा बेकसे बेशे हुर्मत पिला को सलाम करबला की जमीन और इमाम हुसैन उस शहीद मोहब्बत पिला को सलाम और सुहाजा रजा हामिदो मुस्तफा और महदूम मिल्लत पिला को सलाम तालबी कर्द में अजमत मुस्तफा सैयदी आला हजरत पिला को सलाम मस्तक आला हजरत को रोशन किया मजहर आला हजरत पिला को सलाम मसमी मोहब्बत उनकी अगली जलालत पिला को सलाम सूफी बसफा इब्न शेर रजा यानी मशहूर मिल्लत पिला को सलाम शाह इदरीस मासूम नासिर रजा जुमला फिरदाने हशमत पिला को सलाम मेरे उस्ताद मां बाप भाई बहन अहले कुंद और अशीरत पिला को सलाम एक मेरा ही रहमत में दादा नहीं शाह की सारी उम्मत पिला को सलाम ऐ दिल परीर दामन सुल्तान औलिया यानी हुसैन इब्न अली जान औलिया शाह हस्त हुसैन बादशाह हस्त हुसैन पीर हस्त हुसैन दीपना हस्त हुसैन सरदार आजाद दस्त दस्त यजीद हकात के बिना उठाया हस्त हुसैन क्या बात रसा उस चमनिस्तान गर्म की जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन थे अल हुसैन मिन्नी फाना मिनल हुसैन।